महाटेट की तैयारी कर रहे हैं तो ये सीरीज खास आप ही के लिए है। अक्सर लोग पेपर 2 की ज्योग्राफिया की तैयारी को लेकर परेशान रहते हैं, पर अब फिक्र की कोई बात नहीं, क्योंकि हम लेकर आए हैं आपकी हर मुश्किल का हल, द ज्योग्राफिया मास्टरी सीरीज। ये सीरीज 6ठी से 8वीं जमात तक के ज्योग्राफिया के लिए आपका वन स्टॉप सोल्यूशन है। तो आइए देखते हैं कि इस सीरीज में क्या क्या शामिल है। उसमें मकामी वक्त, जमीन की अंदरूनी साख्त और बादल जैसे बुनियादी मौज़ूआत शामिल हैं। और सिर्फ यही नहीं, समुद्री रवें, आबादी, सनात और नक्शे जैसे अहम मौज़ूआत भी हैं। हर टॉपिक को बिल्कुल आसान जबान में और इम्तिहान को जहन में रखकर समझाया गया है। अच्छा, तो ये सीरीज आपकी तैयारी को बेहतर कैसे बनाएगी, आइए जानते हैं। हर वीडियो एक मुकम्मल 2 घंटे की क्लास है, यानी पूरी गहराई वाली मालूमात। हर क्लास में मिलेंगे नोट्स, अहम एमसीक्यूज और इम्तिहान के लिए बेहतरीन तैयारी। ये सीरीज हर उस उम्मीदवार के लिए है जो महाटेट में यकीनी कामयाबी चाहता है। ये ज्योग्राफिया पर अबूर हासिल करने का आपका सीधा और आसान रास्ता है। अब मुश्किल और बिखरी हुई तैयारी को कहें अलविदा और एक मुनज़्ज़म तरीका अपनाएं। बेहतरीन नताइज के लिए इस पूरी सीरीज को आखिर तक जरूर देखें। और हाँ, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलें। तो फिर देर किस बात की, चलें शुरू कर। अस्सलाम अलैकुम और आप सबका बहुत बहुत खैर मकदम है, ख़ास तौर पर वो सब लोग जो महाटेट इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं। तो समझ लें कि ये गुफ्तगू आप ही के लिए है। आज हम एक बहुत ही अहम मौजू यानी मकामी वक्त और तूल बलद को बिल्कुल आसान ज़बान में समझेंगे। मकसद सिर्फ एक है, इम्तिहान में आपकी कामयाबी। और हाँ, याद से डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा, वहाँ आपके लिए अहम नोट्स और एमसीक्यूज़ के लिंक्स मौजूद हैं। तो चलें शुरू करते हैं एक बहुत ही दिलचस्प सवाल से। एक ऐसा सवाल जो असल में इस पूरे मौजू की जड़ है। कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है कि एक जगह दोपहर के 12 बज रहे होते हैं और ठीक उसी वक्त दूसरी जगह अभी सुबह हो रही होती है? ये सवाल टीईटी इम्तिहान में कई बार पूछा जा चुका है, तो चलें आज इसका जवाब ढूंढते हैं। अच्छा, तो इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमें कहीं दूर जाने की ज़रूरत नहीं, जवाब सीधा हमारे सर के ऊपर है। ज़रा सोचिए, हज़ारों सालों से इंसान वक्त कैसे देखता आया है? फितरत की सबसे बड़ी और सबसे पुरानी घड़ी से, यानी आसमान पर सूरज के सफ़र से। ये तो हम सब रोज़ ही देखते हैं, है ना? सूरज मशरिक से निकलता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता ऊपर उठता है और दोपहर में बिल्कुल हमारे सर पर होता है और फिर मगरिब में डूब जाता है। यही वो कुदरती चक्कर है जिसने सबसे पहले हमें दिन और रात का तसव्वुर दिया। अब ज्योग्राफी की ज़ुबान में इसी कुदरती वक्त को हमें ख़ास नाम देते हैं। उसे कहते हैं मकामी वक्त या लोकल टाइम। मतलब बिल्कुल सादा है, किसी भी जगह का वो वक्त जो वहाँ पर सूरज की पोजीशन के हिसाब से हो। और एक और मज़े की बात, सिर्फ सूरज ही नहीं बल्कि हमारा साया भी एक तरह की घड़ी है। आपने गौर किया होगा कि सुबह और शाम में जब सूरज आसमान में नीचे होता है तो हमारे साए कितने लंबे हो जाते हैं, लेकिन ठीक दोपहर के वक्त जब सूरज सर पर होता है तो साया बिल्कुल छोटा सा रह जाता है। लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ा राज है, एक ऐसी बात जो अगर समझ में आ जाए तो ये पूरा कॉन्सेप्ट बिल्कुल साफ हो जाएगा। वो राज ये है कि सूरज असल में हमारे आसमान पर हरकत कर ही नहीं रहा। जी हाँ, ये सब कुछ हमारे अपने ज़मीन के घूमने की वजह से हो रहा है। सूरज का चलना तो बस एक नज़र का धोखा है। तो असल कहानी ये है कि हमारी ज़मीन अपने महवर पर, अपने एक्सिस पर मगरिब से मशरिक की तरफ घूम रही है, और क्योंकि वो मगरिब से मशरिक घूमती है इसीलिए हमें सूरज उल्टी सिमत से यानी मशरिक से मगरिब की तरफ जाता हुआ नजर आता है। और इस एक चक्कर को पूरा करने में तकरीबन 24 घंटे लगते हैं। ठीक है, तो अब सवाल ये पैदा होता है कि इस घूमती हुई ज़मीन पर हम वक्त का हिसाब कैसे लगाएं? इसके लिए ज्योग्राफिया में एक सिस्टम बनाया गया है जिसे समझने के लिए हमें तूले बल्द यानी लॉन्जिट्यूड को जानना पड़ेगा। अब ये तूलुल बलद क्या है? ज़रा तसव्वुर करें कि हमने ग्लोब पर शुमाल से जुनूब तक यानी ऊपर से नीचे तक कुछ ख्याली लकीरें खींच दी हैं। बस इन्हीं लकीरों को तूलुल बलद कहते हैं। और चूंकि ज़मीन मुसलसल घूम रही है इसलिए हर एक लकीर पर सूरज एक अलग वक्त पर सर पर आता है। मतलब हर तूलुल बलद पर दोपहर एक मुख्तलिफ वक्त में होती है। चलें जी, अब आते हैं उस हिस्से पर जो टेट इम्तिहान के लिए सबसे ज़्यादा अहम है। ये वो हिसाब किताब है जिसे आपने बिल्कुल पक्का कर लेना है, क्योंकि वक्त के सारे सवालात इसी से हल होंगे।
सबसे पहले ये याद रखें कि कोई भी दायरा, जैसे कि हमारी ज़मीन का पूरा चक्कर 360 डिग्री का होता है। और ये 360 डिग्री का चक्कर पूरा करने में ज़मीन को कितना वक्त लगता है? जी हाँ, पूरे 24 घंटे। तो अब यहाँ से हिसाब बिल्कुल सीधा है। अगर हम ज़मीन की पूरी गर्दिश यानी 360 डिग्री को उसके कुल वक्त यानी 24 घंटों से तकसीम करें तो क्या जवाब आएगा? 360 को 24 से तकसीम करें तो जवाब आता है 15। इसका सीधा सा मतलब ये है कि हमारी ज़मीन 1 घंटे में 15 डिग्री घूम जाती है। ये नंबर यानी 15 डिग्री फी घंटा, इसको अच्छी तरह जहन में बिठा लें। ये इम्तिहान के लिए बहुत बहुत अहम है। अच्छा, अब एक कदम और आगे बढ़ते हैं, जो सबसे अहम है। हम सब जानते हैं कि 1 घंटे में 60 मिनट होते हैं, और हम ये भी जान चुके हैं कि 1 घंटे में ज़मीन 15 डिग्री घूमती है। तो अगर हम 60 मिनट को 15 डिग्री से तकसीम करें तो हमें एक ऐसा जादुई नंबर मिलता है जो आपके सारे मसले हल कर देगा। और वो नंबर है 4। यही है हमारा मशहूर 4 मिनट का असूल। इसका मतलब है कि तूलल बलद की हर 1 डिग्री पर वक्त में 4 मिनट का फ़र्क होता है। बस ये असूल याद रखें और मकामी वक्त का कोई भी सवाल आपके लिए मुश्किल नहीं रहेगा। चलें, अब तक हमने जो कुछ भी सीखा है इसे जल्दी से एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं ताकि इम्तिहान से पहले दोहराने में आसानी हो। तो ये हैं वो अहम बातें जो आपको याद रखनी हैं। पहले, ज़मीन 24 घंटे में 360 डिग्री घूमती है। दूसरी, इसका मतलब हुआ कि 1 घंटे में 15 डिग्री। तीसरी और सबसे अहम बात, 4 मिनट का उसूल, यानी हर 1 डिग्री तूले बलद पर 4 मिनट का फ़र्क आता है। और आखिरी बात, मशरिक की तरफ वक्त हमेशा आगे होता है और मगरिब की तरफ पीछे। बहुत खूब। अब जबकि आपने ये सारे उसूल समझ लिए हैं तो क्यों ना अपने इल्म को आजमाया जाए। चलें, एक आखिरी चैलेंज देखते हैं। ज़रा इस सवाल पर गौर करें। अगर शहर ए 75 डिग्री मशरिकी तूलुल बलद पर है और शहर बी 80 डिग्री मशरिकी तूलुल बलद पर, तो इन दोनों के मकामी वक्त में कितना फ़र्क होगा? ज़रा सोचिए। 4 मिनट वाले असूल को इस्तेमाल करें। इसे कैसे हल करेंगे? बस यही वो तरीका है, यही वो सोच है जो आपको इम्तिहान में सबसे पहला और बुनियादी सवाल कि भाई ऐसा क्यों है कि जब हमारे यहाँ दिन होता है तो दुनिया के दूसरे कोने में रात होती है। यही वो मौमा है जिसे आज हम हल करेंगे। इसे एक जासूसी की तरह समझें, जहां हम एक एक सुराख को जोड़ते हुए जवाब तक पहुंचेंगे। अच्छा, तो इस पहेली को हल करने के लिए हमें जिस पहले सुराख की ज़रूरत है वो है हमारी ज़मीन पर मौजूद कुछ फर्जी लकीरें। जी हाँ, ये लकीरें असल में ज़मीन पर खींची हुई नहीं है, लेकिन वक्त को समझने के लिए ये बेहद ज़रूरी हैं। ज़रा सोचें, बहुत बहुत पहले जब घड़ियां नहीं थीं, तब लोग वक्त कैसे देखते थे? बहुत आसान, सूरज से। जब सूरज बिल्कुल सर पर होता था, बस वही उनके लिए दोपहर के 12 बजे थे। इसे कहते हैं मकामी वक्त, यानी हर शहर का अपना सूरज के हिसाब से चलने वाला वक्त। ये मकामी वक्त का तरीका ठीक था जब तक लोग एक ही जगह रहते थे, लेकिन फिर आई ट्रेनें, बहरी जहाज़। अब मसला ये था कि अगर एक शहर में दोपहर है तो दूसरे में क्या वक्त होगा? इसके लिए एक स्टैंडर्ड, एक पक्के सिस्टम की ज़रूरत थी। और यहीं पर एंट्री होती है हमारे हीरो की, यानी लॉन्गिट्यूड की। ये वो फर्जी जादुई लकीरें हैं जो ऊपर से नीचे यानी शुमाल से जनूब की तरफ खींची गई हैं, और यही वो औजार है जिससे हम वक्त का हिसाब लगाएंगे। चलें जी, अब जब हमने थ्योरी समझ ली है तो अब बारी है असल काम की। अब हम देखेंगे कि वक्त का हिसाब लगाया कैसे जाता है। अब हम इसका खुफिया फॉर्मूला जानने वाले हैं, और ये है वो सुनहरी उसूल। बस ये एक चीज़ याद रख लें, 1 डिग्री का मतलब है 4 मिनट। जी हाँ, ज़मीन जब अपने महवर पर 1 डिग्री घूमती है तो 4 मिनट गुजर जाते हैं। बस इतना सा फॉर्मूला है। अगर ये याद हो गया तो बाकी सब बहुत आसान है। सिर्फ उसूल जानना काफ़ी नहीं होता है ना। चलें, अब इसको इस्तेमाल करके देखते हैं। आइए मिलकर एक सवाल हल करते हैं, बिल्कुल क्लास की तरह। तैयार हैं? तो ये रही हमारी पहली मिसाल। मान लें कि ग्रीनविच, जो हमारा 0 पॉइंट है, वहाँ दोपहर के 12 बजे हैं, और हमें एक ऐसे शहर का वक्त पता करना है जो वहाँ से 60 डिग्री मशरिक की तरफ है। तो अब क्या करेंगे? देखें,
یہ بہت آسان ہے۔ پہلا سٹیپ، دونوں جگہوں میں فرق کتنا ہے؟ 60 ڈگری، ٹھیک ہے؟ دوسرا سٹیپ، ہم نے سیکھا تھا کہ 1 ڈگری 4 منٹ کے برابر ہے، تو 60 کو 4 سے ضرب دیں، کیا بنا؟ 240 منٹ۔ اور آخری سٹیپ، ان منٹوں کو گھنٹوں میں بدلنا ہے، تو 240 کو 60 سے تقسیم کریں گے، جواب آیا 4 گھنٹے۔ ٹھیک ہے، فرق تو آ گیا 4 گھنٹے کا، لیکن 1 منٹ، یہ 4 گھنٹے آگے ہیں یا پیچھے؟ یہ ہے ہماری پہیلی کا اگلا اور بہت اہم سراغ۔ اور یہ ہے ہماری پہیلی کا آخری اور سب سے اہم ٹکڑا، سمت یعنی ڈائریکشن، کہ ہم مشرق کی طرف جا رہے ہیں یا مغرب کی طرف۔ یہ اصول بہت ہی سادہ سا ہے، یاد رکھیں، سورج مشرق سے نکلتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ مشرق کا وقت ہمیشہ آگے ہوتا ہے، تو وہاں وقت کو جمع یعنی ایڈ کریں گے، اور مغرب کا وقت پیچھے ہوتا ہے، تو وہاں وقت کو منفی یعنی سبٹریکٹ کریں گے۔ تو چلیں اپنی پہلی مثال کو مکمل کرتے ہیں۔ شہر 60 ڈگری مشرق میں تھا، مشرق کا مطلب ہے جمع کرنا، تو گرینوچ کے دوپہر 12 بجے میں ہم 4 گھنٹے جمع کر دیں گے اور وقت ہو جائے گا شام کے 4 بجے، ہے نا آسان؟ اچھا، ایک اصول تو ہم نے سیکھ لیا، چلیں اب اسے پکا کرنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ اس بار اگر شہر 60 ڈگری مغرب میں ہو تو کیا ہوگا؟ سوچیں ذرا۔ اب دیکھیں، وقت کا فرق تو وہی رہے گا، 4 گھنٹے۔ کیوں؟ کیونکہ ڈگری تو 60 ہی ہے، لیکن اس بار شہر مغرب میں ہے، اور مغرب کا مطلب ہے منفی کرنا، تو دوپہر کے 12 میں سے 4 گھنٹے نکالیں تو وقت کیا ہوا؟ صبح کے 8 بجے۔ بہت خوب، اب آپ لوگ اس کیلکولیشن میں ماہر ہو چکے ہیں، تو چلیں اب اس علم کو پوری دنیا کے نقشے پر اپلائی کر کے دیکھتے ہیں۔ اب ذرا اس نقشے کو دیکھیں۔ پہلے شاید یہ بہت پیچیدہ لگتا ہوگا، لیکن اب جب ہم سارے اصول جانتے ہیں تو یہ نقشہ بالکل صاف سمجھ میں آ رہا ہے۔ یہ خوبصورتی سے وہ سب کچھ دکھا رہا ہے جو ہم نے ابھی سیکھا ہے۔ نقشے پر غور کریں، جب بیچ میں یعنی گرینوچ پر دوپہر کا وقت ہے اور لوگ کام کر رہے ہیں، تو مغرب کی طرف دیکھیں، امریکہ میں صبح ہو رہی ہے، لوگ ناشتہ کر رہے ہیں، اور جب ہم مشرق کی طرف دیکھتے ہیں ایشیا میں، تو وہاں شام اور رات کا وقت ہے۔ یہ بالکل وہی مشرق جمع اور مغرب منفی والا اصول ہے۔ تو آخر اس سارے سسٹم کا فائدہ کیا ہے؟ فائدہ یہ ہے کہ اسی نظام کی وجہ سے آج پوری دنیا ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہے، چاہے پائلٹ ہوں، بزنس مین ہوں یا ہم جیسے عام لوگ، ہم سب کو پتہ ہوتا ہے کہ دنیا کے کس حصے میں کیا وقت ہے، اور اسی سے گلوبل کمیونیکیشن ممکن ہو پاتی ہے۔ ہم نے آج کافی کچھ سیکھ لیا، لیکن جانے سے پہلے میں ایک اور بہت ہی دلچسپ اور تھوڑا دماغ گھما دینے والا سوال چھوڑ کر جانا چاہتا ہوں، ایک ایسا سوال جو مزید سوچنے پر مجبور کر دے گا۔ ذرا سوچیں، اگر آپ مغرب کی طرف سفر کرتے ہی چلے جائیں تو آپ اپنی گھڑی مسلسل پیچھے کرتے جائیں گے۔ تو سوال یہ ہے کہ آخر زمین پر وہ کون سی لائن ہے جہاں ایک دن ختم ہو کر اگلا دن شروع ہوتا ہے، یعنی جہاں تاریخ بدلتی ہے؟ اس کے بارے میں ضرور سوچیے گا، اور شاید اپنے اگلے تجزیے میں ہم اسی راز سے خوش آمدید۔ چلیے آج ایک بہت ہی دلچسپ سفر پر چلتے ہیں، ایک ایسا سفر جو ہمیں ہمارے قدموں کے نیچے چھپی ہوئی دنیا یعنی زمین کے بالکل مرکز تک لے جائے گا۔ یہ جائزہ نہ صرف ہمارے علم میں اضافہ کرے گا بلکہ یہ ٹیٹ امتحان کی تیاری کے لیے بھی بہت اہم ہے۔ تو اکثر ہم سوچتے ہیں نا کہ آخر ہمارے قدموں کے نیچے ہے کیا؟ یہ صرف مٹی اور پتھر نہیں، بلکہ اس کے نیچے ایک پوری جیتی جاگتی دنیا ہے۔ آئیے مل کے اس راز سے پردہ اٹھاتے ہیں۔ دیکھیے، سائنس کے کچھ نظریات کافی پیچیدہ لگ سکتے ہیں، لیکن ایک اچھی مثال، ایک اچھا ماڈل اسے بالکل آسان بنا دیتا ہے۔ اور ایک استاد کے طور پر یہ جاننا تو سب سے ضروری ہے کہ مشکل چیزوں کو آسان کیسے بنایا جائے، ٹھیک ہے نا؟ اور آج ہمارا ماڈل کیا ہے؟ یقین کیجئے، ایک ابلا ہوا انڈا۔ جی ہاں، بالکل صحیح سنا۔ یہ عام سا انڈا ہمیں زمین کی تہوں کو سمجھنے میں حیرت انگیز طور پر مدد دے گا، اور یہ ایک ایسی مثال ہے جسے آپ کے طلباء کبھی نہیں بھولیں گے۔ تو چلیے اس انڈے اور زمین کو آمنے سامنے رکھتے ہیں۔ دیکھیں، یہ جو انڈے کا پتلا سا چھلکا ہے نا، بالکل ویسے ہی ہماری زمین کی سب سے پتلی، سب سے باہری تہ ہے جسے ہم کش یا کرسٹ کہتے ہیں۔
उसके बाद आती है ये मोटी सफेदी। ये जमीन की सबसे बड़ी तय यानी मेंटल की तरह है। और आखिर में बिल्कुल बीच में ये जो जर्दी है, ये जमीन के गर्म और घने मरकज यानी मरकजा या कोर की तरह है। बस यही 3 तहें हमारे सैयारे की बुनियाद हैं। तो हमारा सफर शुरू होता है सबसे ऊपरी तह से, क्रस्ट। ये जमीन की वो जिल्द है जिस पर हम रहते हैं, घर बनाते हैं और फसलें उगाते हैं। आइए देखते हैं कि इसमें खास क्या है। अब यहाँ एक दिलचस्प बात यह है कि किश्क भी हर जगह एक जैसा नहीं है। जहाँ बड़े बड़े बरे-आज़म हैं वहाँ ये मोटा है, और जहाँ गहरे समुंदर हैं वहाँ ये पतला होता है। इन दोनों की बनावट में भी फर्क है। ये फर्क जमीन की सतह कैसी दिखती है इसके लिए बहुत अहम है। अच्छा, अब ये कुछ नुकात हैं जो टेट इम्तिहान के लिए बहुत अहम है, इन्हें नोट कर लें। कशरे ज़मीन के कुल हजम का सिर्फ 1% है, लेकिन ज़िंदगी के लिए सबसे अहम है। बुराज़िमों वाला हिस्सा स्याल यानी सिलिकॉन और एल्यूमिनियम से बना है, और समंदरों के नीचे वाला हिस्सा सीमा यानी सिलिकॉन और मैग्नीशियम से बना है। इन नामों को याद रखने का ये आसान तरीका इम्तिहान में बहुत काम आएगा। किश्र के नीचे क्या है? चलिए और गहराई में उतरते हैं। जमीन की सबसे बड़ी और सबसे ज्यादा फाल तय यानी मेंटल की तरफ। जमीन पर जो ज्यादातर हलचल होती है, जैसे ज़लज़ले और आतिशफ़शां, वो यहीं से शुरू होती है। अंडे की सफ़ेदी याद है ना? ये मेंटल बिल्कुल वैसा ही है। ये ज़मीन के कुल हुज्म का तकरीबन 84% हिस्सा है। इसका ज़्यादातर हिस्सा तो ठोस है, लेकिन इसका ऊपरी हिस्सा, जिसे एस्थीनोस्फीयर कहते हैं, कुछ नीम पिघली हुई हालत में है, बिल्कुल जैसे कोई गाढ़ा सूप हो। इसी पर क्रस्ट की बड़ी बड़ी प्लेटें तैर रही हैं, और जब ये हरकत करती हैं तो बरे-आज़म भी हरकत करते हैं और पहाड़ बनते हैं। और अब हम पहुंच गए हैं अपने सफ़र के आखिरी मंजिल पर, ज़मीन का धड़कता हुआ दिल, उसका मरकज़ा। यहाँ दर्जा हरारत इतना ज़्यादा कि सूरज की सतह जितना गर्म है। आइए देखते हैं इस इंतहाई गर्म माहौल में क्या है। मरकज़े के भी 2 हिस्से हैं, एक बाहरी मरकज़ा जो पिघले हुए लोहे और निकल का एक समंदर है, और एक अंदरूनी मरकज़ा जो नाकाबिले तसव्वुर दबाव की वजह से ठोस हो चुका है। और हाँ, एक और बहुत अहम बात, ये जो बाहरी मरकज़ा हरकत करता है ना, इसी से ज़मीन का मैग्नेटिक फील्ड बनता है जो हमें सूरज की खतरनाक शुआओं से बचाता है। इसीलिए इसे नाइफ भी कहते हैं, यानी Na निकल के लिए और Fe फेरस या लोहे के लिए। तो सवाल ये है कि ये तहें बनी कैसे हैं? देखिए, जब ज़मीन नई बनी थी तो ये पिघली हुई हालत में थी। तब जो भारी चीज़ें थीं जैसे लोहा और निकल, वो कशिश सकल की वजह से नीचे मरकज़ की तरफ बैठ गईं, और हल्की चीज़ें जैसे सिलिकॉन ऊपर की तरफ आ गईं, बिल्कुल वैसे ही जैसे पानी के ऊपर तेल तैरने लगता है। बस इसी अमल से ये तहें बन गईं। तो ये है हमारा सैयारा। ऊपर एक पतली सी जिंदगी बख्श किश्त, बीच में एक मुतहर्रिक मेंटल और अंदर एक ताकतवर मरकज़ा। ये तीनों मिलकर इस जमीन को वो घर बनाती हैं जिसे हम जानते हैं। और आखिर में एक बहुत ही अहम सवाल, जिसका जवाब अक्सर टेट में काम आता है। अगर कोई जमीन के मरकज तक गया ही नहीं तो हमें ये सब पता कैसे चला? इसका जवाब है ज़लज़ले की लहरें, यानी सिस्मिक वेव्स। साइंसदान इन लहरों का मुताला करते हैं। उनकी रफ्तार और रास्ता ज़मीन की मुख्तलिफ तहों से गुजरते हुए बदल जाता है। इसी से वो ज़मीन के अंदर का पूरा नक्शा बना लेते हैं। कमाल है ना? तो पिछली बार हमने ज़मीन की सतह और उसकी बैरूनी साख्त को समझाता है ना। आज इसके दूसरे हिस्से में हम एक बहुत ही दिलचस्प सफ़र पर निकल रहे हैं, सीधा ज़मीन के मरकज़ की तरफ। और हाँ, इम्तिहान के लिए ये बहुत अहम है, क्योंकि इस हिस्से से सवालात बनते ही बनते हैं। तो आइए इन तस्वुरात को ऐसे समझें कि फिर कभी ना भूलें। अच्छा, तो इस सफ़र के लिए हमारा नक्शा या गाइड ये तस्वीर है। देखें, ये ज़मीन के अंदरूनी तहों को दिखा रही है, बिल्कुल एक प्याज की तरह। हमारी ज़मीन भी कई तहों यानी लेयर्स पर मुश्तमिल है। सबसे ऊपर वाली लेयर है किश्रे अर्ज़, जिसे क्रस्ट कहते हैं। फिर बीच में है गिलाफ यानी मेंटल, और बिल्कुल अंदर मरकज़ में है मग़ज़ यानी कोर। तो चलिए सफ़र शुरू करते हैं। हमारा पहला पड़ाव है सबसे बाहर वाली तह, यानी कशरे अर्ज़ या क्रस्ट। ये वही ठोस सतह है जिस पर हम सब रहते हैं। हमारे पहाड़, समंदर, शहर, सब कुछ इसी पर है।
اور ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ زمین کی سب سے پتلی تہ ہے۔ اب یہاں ایک بہت اہم بات سمجھنے کی ہے۔ یہ جو کرسٹ ہے نا، یہ دو طرح کا ہوتا ہے۔ ایک وہ جو برے اعظموں یعنی زمین کے نیچے ہے، اور دوسرا وہ جو سمندروں کے فرش کے نیچے ہے۔ لیکن ان کے ساتھ یہ سیال اور سیما کیوں لکھا ہے؟ یہ نام کچھ عجیب نہیں لگ رہے؟ بہت اچھا سوال۔ دراصل یہ عجیب نہیں بلکہ امتحان کے لیے ایک زبردست ٹپ ہے۔ یہ نام ان کی کیمیائی ساخت سے بنے ہیں۔ دیکھیے، سیال یعنی سیال بنا ہے سلیکون یعنی Si اور ایلومینیم یعنی Al سے۔ یہ براعظمی قشرہ میں پایا جاتا ہے۔ اسی طرح سیما یعنی سیما بنا ہے سلیکون یعنی Si اور میگنیشیم یعنی Ma سے، جو سمندری قشرہ میں ہوتا ہے۔ یہ یاد رکھنے کا سب سے آسان طریقہ ہے۔ اچھا، اس سے پہلے کہ ہم اور گہرائی میں جائیں، ایک لفظ سمجھنا ضروری ہے، انقطاع یا ڈسکنٹینیوٹی۔ اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں، یہ صرف دو تہوں کے بیچ کی ایک سرحد ہے، ایک ایسی باؤنڈری لائن جہاں اچانک مادے کی قسم اور اس کی کثافت یعنی اس کا بھاری پن بدل جاتا ہے۔ چلیں اب کرسٹ سے نیچے اترتی ہیں۔ ہمارا اگلا پڑاؤ ہے غلاف یا مینٹل۔ یہ زمین کی درمیانی اور یاد رکھیے گا سب سے موٹی تہ ہے۔ اور موٹی مطلب بہت موٹی، اندازہ لگائیں تقریباً 2870 کلومیٹر۔ زمین کا جو کل حجم ہے نا، اس کا تقریباً 84%، جی ہاں 84% صرف مینٹل ہے۔ یہ بہت ہی زیادہ وسیع ہے۔ تو امتحان کے لحاظ سے اس کے بارے میں کیا خاص باتیں یاد رکھنی چاہیے؟ بالکل، سب سے اہم نکات یہ ہیں، ایک تو یہ کہ یہ کرسٹ کے ٹھیک نیچے ہے، دوسرا اس کے بھی دو حصے ہیں، بالائی اور زیرے، تیسرا جیسے جیسے ہم گہرائی میں جاتے ہیں گرمی اور دباؤ دونوں بڑھتے جاتے ہیں، اور سب سے خاص بات بالائی غلاف میں ایک نیم پگھلی ہوئی تہ ہے جسے ایستھینوسفیئر کہتے ہیں۔ آتش فشاں کا سارا لاوا یا میگما یہیں سے بنتا ہے۔ اور اب ہم اپنے سفر کی آخری منزل پر پہنچ گئے ہیں، زمین کا بالکل مرکز، اس کا دل یعنی مغز یا کور۔ لیکن ٹھہریے، زمین کا مرکز بھی سادہ نہیں ہے، یہ بھی دو حصوں میں بٹا ہوا ہے، بیرونی مغز اور اندرونی مغز۔ لیکن اس میں ایک حیرت کی بات ہے، ایک حصہ مائع یعنی پگھلا ہوا ہے اور دوسرا ٹھوس ہے۔ بھلا ایسا کیوں؟ آپ نے بالکل صحیح نقطہ اٹھایا۔ آئیے اسے سلائیڈ پر دیکھتے ہیں۔ بیرونی مغز جو تقریباً 2900 سے 5100 کلومیٹر کی گہرائی پر ہے، وہ مائع حالت میں ہے، لیکن اندرونی مغز جو بالکل مرکز تک جاتا ہے وہ شدید دباؤ کی وجہ سے ٹھوس ہے۔ حالانکہ وہ اور بھی زیادہ گرم ہے، لیکن اوپر کی تہوں کا اتنا زبردست دباؤ اسے پگھلنے ہی نہیں دیتا۔ اور جس طرح کرسٹ کے لیے سیال اور سیما تھے، ویسے ہی مغز کے لیے ایک کوڈ ورڈ ہے نائف یعنی NIFE۔ یہ بھی بہت آسان ہے، نے یعنی نکل اور فے یعنی فیرم جو لوہے کا لاطینی نام ہے۔ تو مغز بنیادی طور پر نکل اور لوہے سے بنا ہے۔ تو اس بیرونی مغز کے مائع ہونے کا کوئی خاص فائدہ بھی ہے؟ بہت بڑا فائدہ، یہ زمین کا ایک پوشیدہ محافظ ہے۔ اسی مائع بیرونی مغز کی وجہ سے زمین کے گرد ایک مقناطیسی میدان بنتا ہے، ایک ایسی حفاظتی ڈھال جو ہمیں سورج کی خطرناک تابکاری سے بچاتی ہے۔ اس کے بغیر زمین پر زندگی شاید ممکن ہی نہ ہوتی۔ یہ بنتا کیسے ہے؟ سوچیں کہ زمین کے مرکز میں ایک بہت بڑا انجن چل رہا ہے۔ بیرونی مغز میں پگھلا ہوا لوہا زمین کی گردش کی وجہ سے گھومتا رہتا ہے۔ اس گھومتے ہوئے لوہے سے بجلی کی لہریں پیدا ہوتی ہیں اور اسی سے ایک بہت بڑا مقناطیسی میدان وجود میں آ جاتا ہے۔ اور وہاں درجہ حرارت کتنا ہوگا؟ ناقابل یقین، زمین کے مرکز کا درجہ حرارت تقریباً 6000 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ یہ اتنا ہی ہے جتنا سورج کی سطح کا درجہ حرارت ہوتا ہے۔ اچھا، اب سب سے بڑا اور منطقی سوال، آخر ہمیں یہ سب معلوم کیسے ہوا؟ ہم نے یہ ساری گہرائیاں ناپی کیسے؟ کون گیا اتنی گہرائی میں؟ ہاں، یہی تو میں بھی سوچ رہا تھا۔ آج تک تو کوئی بھی زمین میں چند کلومیٹر سے زیادہ گہرا جا ہی نہیں سکا، پھر یہ ہزاروں کلومیٹر اندر کی خبریں کیسے مل گئیں؟ اس کا جواب ہے زلزلے۔ جب زلزلہ آتا ہے تو زمین میں توانائی کی لہریں پیدا ہوتی ہیں، جنہیں سائزمک ویوز کہتے ہیں۔ یہ لہریں پوری زمین کے آر پار سفر کرتی ہیں۔ سائنسدان ان لہروں کا مطالعہ کر کے زمین کے اندر کا ایکس رے کر لیتے ہیں۔ یہ سمجھنا بہت دلچسپ ہے۔
देखें, 2 तरह की लहरें अहम हैं। पी वेव्स जो ठोस और माया दोनों से गुजर जाती हैं, और एस वेव्स जो सिर्फ ठोस चीज़ों से गुजर सकती हैं, माया में जाकर रुक जाती हैं। साइंसदानों ने देखा कि एस वेव्स 2900 किलोमीटर की गहराई में पहुंचकर गायब हो जाती हैं। इससे एक ही नतीजा निकला कि इस गहराई पर ज़रूर कोई माया चीज़ है, और इसी से बैरूनी मग़ज़ के माया होने का ठोस सबूत मिला। वाह, यानी ज़लज़ले तबाही तो लाते हैं, लेकिन हमें हमारी ज़मीन को समझने में भी मदद देते हैं। बिल्कुल, इन लहरों की रफ्तार और रास्ते का मुतालिया करके ही साइंसदानों ने जमीन के अंदर का ये पूरा नक्शा तैयार किया है। तो आज का ये सफ़र यहाँ ख़त्म होता है, लेकिन जाने से पहले सबके लिए एक सवाल छोड़े जा रहा हूँ। अगर गहराई के साथ गर्मी बढ़ती है, तो सूरज जितना गर्म होने के बावजूद अंदरूनी मग़ज़ ठोस क्यों है, जबकि उससे कम गर्म बैरूनी मग़ज़ पिघला हुआ है? इसका जवाब हमारी आज ही की गुफ्तगू में मौजूद है। सोचिएगा ज़रूर, इससे तैयारी और पुख्ता होगी। अगले हिस्से में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। एडमिन इरशाद वानवाड़ की जानिब से महाटेट इम्तिहान की तैयारी करने वाले तमाम उम्मीदवारों का इस खास सिलसिले में खैर मकदम है। मैं हूं इरशाद वानवा और इस सफर में मेरे साथ हैं सदफ। हम दोनों मिलकर आपकी तैयारी को आसान और दिलचस्प बनाने की पूरी कोशिश करेंगे। देखिए, इस सीरीज का मकसद सीधा सा है। 8वीं जमात की जो ज्योग्राफिया की किताब है ना, उसके हर अहम नुक्ते को हम स्लाइड्स के जरिए समझेंगे। और हाँ, आपकी प्रैक्टिस के लिए PDF नोट्स और एक क्विज का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, उसे चेक करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज के टॉपिक का आगाज करते हैं, रतूबत और बादल। सबसे पहला सवाल तो यही जहन में आता है कि ये रतूबत यानी ह्यूमिडिटी आखिर है क्या। इसे समझने के लिए किताब में एक बहुत ही दिलचस्प मिसाल दी गई है। अच्छा इरशाद, ये जो स्लाइड पर तस्वीरें हैं, ये हमारी रोजमर्रा की जिंदगी से हैं। कभी गौर किया है कि बरसात में गीले कपड़े इतनी जल्दी क्यों नहीं सूखते, या फिर साहिली इलाकों जैसे मुंबई वगैरह में इतनी चिपचिपाहट और घुटन क्यों महसूस होती है? जी इरशाद, ये तो बहुत ही आम तजुर्बा है। खास तौर पर जो लोग समुंदर के करीब रहते हैं, वो इस एहसास को अच्छी तरह जानते हैं। हवा में ना एक अजीब सी नमी महसूस होती है। बिल्कुल, और इसी एहसास के पीछे जो साइंसी वजह है, इसे ही रुतूबत या ह्यूमिडिटी कहते हैं। बहुत ही सादा लफ्जों में समझें तो रुतूबत का मतलब है हवा में मौजूद पानी के वो छोटे छोटे जर्रात जो हमें नजर नहीं आते, यानी आबी बुखारात। अच्छा, तो मतलब हवा में जो नमी मौजूद होती है, वही असल में रुतूबत है। अब सवाल ये पैदा होता है कि कुछ जगहों पर जैसे साहिली इलाकों में ये रुतूबत ज़्यादा क्यों होती है, और दूसरी जगहों पर जैसे रेगिस्तान में इतनी कम क्यों होती है? मेरे ख्याल में इसका जवाब शायद इन इलाकों में पानी की मौजूदगी से जुड़ा है। साहिली इलाकों में समुंदर की वजह से बहुत सारा पानी बुखारात बनकर हवा में शामिल हो जाता है, इसलिए वहाँ रुतूबत ज़्यादा होती है। बिल्कुल दुरुस्त। और इसके ठीक उलट सहराई इलाकों में पानी की बहुत कमी होती है, जिसकी वजह से वहाँ की हवा खुश्क और कम रुतूबत वाली होती है। जुग्राफियाई तौर पर देखें तो किसी भी जगह की रतूबत पर कई चीज़ें असर डालती हैं, जैसे पानी से वो जगह कितनी करीब है, वहाँ हवा का दबाव कैसा है और वहाँ की मजमूई आबो हवा। लेकिन इन सब में एक बहुत ही अहम फैक्टर है दर्जा हरारत। दर्जा हरारत, ये तो दिलचस्प है। दर्जा हरारत का रुतूबत से क्या ताल्लुक हो सकता है? ये कैसे असर करता है? आपका यही सवाल हमें सीधा हमारे अगले अहम नुक्ते पर ले आया है। रुतूबत पैदा होने का जो बुनियादी प्रोसेस है, उसे अम्ल तबखीर या एवोपोरेशन कहते हैं, और इसका सीधा ताल्लुक दर्जा हरारत से है। अच्छा, तो इम्तिहान के लिहाज से ये तारीफ बहुत अहम है। अमल तबखीर वो अमल है जिसमें पानी जो माया हालत में होता है, गैसी हालत यानी आबी बुखारात में बदल जाता है। और इस पूरे अमल को तवानाई कहाँ से मिलती है? सूरज से। जब सूरज की गर्मी जमीन पर मौजूद पानी पर पड़ती है, चाहे वो समुंदर में हो, नदियों में या गीली जमीन पर, तो वो पानी गर्म होकर आबी बुखारात बन जाता है और हवा का हिस्सा बन जाता है। अच्छा, तो इसका मतलब ये हुआ कि जितनी ज्यादा गर्म और खुश्क हवा होगी, पानी उतनी ही तेजी से बुखारात में तब्दील होगा। बिल्कुल, ज्यादा दर्जा हरारत अमल तबखीर के रफ्तार को बढ़ा देता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे तेज आंच पर रखा हुआ पानी जल्दी उबल जाता है। चलिए इस ताल्लुक को दरसी किताब में दिए गए एक बहुत ही आसान से तजुर्बे से समझते हैं, ताकि ये बात हमेशा के लिए जहन में बैठ जाए। फर्ज कीजिए हमारे पास दो एक जैसे स्पंज हैं। हम दोनों पर बराबर मिकदार में पानी डालते हैं।
एक को हम रखते हैं गर्म पानी वाली ट्रे पर और दूसरे को ठंडे पानी वाली ट्रे पर। जरा सोचकर बताएं कौन सा स्पंज पहले सूखेगा। ये देखिए, किताब की शक्ल 3.2 और 3.3 में यही तजुर्बा दिखाया गया है। 2 ट्रे हैं और उन पर 2 गीले स्पंज रखे हुए हैं। एक ट्रे में गर्म पानी है, जिसकी वजह से इस स्पंज के आसपास की हवा भी गर्म है। और नतीजा तो बिल्कुल साफ है। जिस स्पंज के नीचे गर्म पानी है वो बहुत जल्दी सूख जाएगा। इससे ये बात बिल्कुल साबित हो जाती है कि गर्मी या ज्यादा दर्जा हरारत अमले तबखीर को तेज करता है। और यही इस पूरे मौजू का सबसे अहम नुक्ता है। याद रखिए, गर्म हवा एक बड़े स्पंज की तरह होती है जो ज्यादा पानी अपने अंदर जज्ब कर सकती है, जबकि ठंडी हवा एक छोटे स्पंज की तरह होती है जिसमें नमी रखने की गुंजाइश कम होती है। तो इस हिस्से के आखिर में आइए इन तमाम अहम निकात को एक बार फिर दोहरा लेते हैं जो महा-टेट इम्तिहान के लिए बहुत बहुत जरूरी हैं। इस 3 मरहलों वाले ताल्लुक को हमेशा याद रखें। पहला, दर्जा हरारत बढ़ता है। दूसरा, इसकी वजह से अमले तबखीर की रफ्तार बढ़ती है। और तीसरा, इसके नतीजे में हवा की नमी रखने की सलाहियत यानी कैपेसिटी भी बढ़ जाती है। ये कॉन्सेप्ट इम्तिहान में अक्सर पूछा जाता है। तो आज हमने रुतूबत और अमले तबखीर को समझा। इस सीरीज के अगले हिस्से में हम देखेंगे कि ये आबी बुखारात ऊपर जाकर बादल कैसे बनाते हैं और ये अमले तकसीफ या कॉन्डेंसेशन क्या होता है। जी हाँ, तो हमारे साथ जुड़े रहिएगा। चलिए, आज हम जोग्राफिया के कुछ बहुत ही दिलचस्प और अहम तस्वुरात को समझते हैं, जैसे कि हवा में नमी, जिसे हम रुतूबत कहते हैं, वो क्या होती है, ये पानी के कतरों में कैसे बदलती है, और हाँ, आसमान पर ये जो खूबसूरत बादल नजर आते हैं, आखिर ये बनते कैसे हैं। अस्सलामुअलैकुम, मैं इरशाद वानवाड़ महा-टेट इम्तिहान की तैयारी करने वाले तमाम उम्मीदवारों का दिल से खैर मकदम करता हूं। आपकी तैयारी को आसान और मौसर बनाने के लिए ही हम ये खास सीरीज लेकर आने हैं। और हाँ, एक जरूरी बात, ये हमारी सीरीज का दूसरा हिस्सा है। इस टॉपिक को पूरी तरह से समझने और याद रखने के लिए मैंने आप लोगों के लिए खास नोट्स और एक प्रैक्टिस क्विज तैयार किया है। इन दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, इसे जरूर चेक कीजिएगा। तो आज हम क्या क्या सीखने वाले हैं, एक नज़र डालते हैं। हम रुतूबत की किस्मों से शुरू करेंगे, फिर अमले तकसीफ यानी कंडेंसेशन के अमल को जानेंगे, उसके बाद देखेंगे कि बादल कैसे बनते हैं और कितनी किस्म के होते हैं, और आखिर में इम्तिहान में आने वाले कुछ सवालों की प्रैक्टिस भी करेंगे। तो हमारा पहला टॉपिक है रुतूबत यानी ह्यूमिडिटी। ये सिर्फ मौसम का हाल बताने वाला कोई लफ्ज़ नहीं है, बल्कि ये पूरे मौसमी निज़ाम को समझने की पहली सीढ़ी है। आइए इसको ज़रा गहराई से जानते हैं। तो मुतलक रुतूबत, जिसे एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी कहते हैं, इसका तस्वुर बहुत सीधा है। ये बस हमें ये बताता है कि हवा के एक ख़ास हिस्से में, मान लीजिए 1 क्यूबिक मीटर में, पानी के बुखारात का असल वज़न कितना है, बस, और इसे हम ग्राम फी मुकैब मीटर में नापते हैं। अब इसको समझने के लिए ना एक स्पंज की मिसाल सबसे अच्छी है। जैसे एक स्पंज पानी जज्ब करता है, बिल्कुल वैसे ही हवा आबी बुखारात को अपने अंदर रखती है। और मज़े की बात यह है कि गर्म हवा एक बड़े स्पंज की तरह काम करती है, यानी ये ज़्यादा नमी जज्ब कर सकती है। जैसा कि आप इस टेबल में भी देख सकते हैं, जैसे जैसे टेम्परेचर 10 से 20 और फिर 30 डिग्री बढ़ता है, हवा की नमी रखने की सलाहियत भी कितनी तेज़ी से बढ़ जाती है। और इजाफी रुतूबत या रिलेटिव ह्यूमिडिटी, ये वो पैमाना है जो हम सबसे ज़्यादा मौसम की खबरों में सुनते हैं। ये हमें बताता है कि हवा अपनी नमी रखने की कुल सलाहियत का कितना फीसद भरी हुई है। इसे हमेशा परसेंटेज में दिखाया जाता है। 100% इजाफी रुतूबत का मतलब है कि बस हवा में अब और नमी की गुंजाइश नहीं है। तो ये है सबसे अहम नुक्ता। इम्तिहान के लिहाज से ये फार्मूला बहुत ज़रूरी है। इजाफी रुतूबत निकालने के लिए आप हवा में मौजूद मुतलक रुतूबत को उसी टेम्परेचर पर हवा के बुखारात रखने की कुल सलाहियत से तकसीम करते हैं और फिर इसे 100 से ज़रब देते हैं ताकि जवाब परसेंटेज में आए। चलिए एक मिसाल हल करते हैं। फ़र्ज़ करें कि मुतलक रुतूबत 15 है और कुल सलाहियत 30.37 है। तो फॉर्मूले के हिसाब से हम 15 को 30.37 से तकसीम करेंगे और 100 से ज़रब देंगे। इससे हमें जवाब मिलेगा तकरीबन 49.3%। ये कैलकुलेशन का तरीका समझना इम्तिहान के लिए बहुत अहम है। ठीक है, अब जब हम रुतूबत को समझ गए हैं, तो आइए देखते हैं कि ये आबी बुखारात जो हवा में नजर नहीं आते, वो दोबारा पानी में कैसे बदलते हैं। इसी अमल को हम अमल तकसीफ या कंडेंसेशन कहते हैं। कभी सोचा है कि फ्रिज से निकाले हुए ठंडे पानी के ग्लास के बाहर ये पानी की बूंदें कहां से आ जाती हैं? ये ग्लास के अंदर से नहीं निकल रहा,
یہ دراصل ہوا میں موجود نظر نہ آنے والے آبی بخارات ہیں جو گلاس کی ٹھنڈی سطح سے ٹکرا کر واپس پانی کے قطروں میں بدل گئے ہیں۔ یہی تو ہے عمل تکثیف۔ یہ پورا عمل اصل میں 4 آسان مراحل میں ہوتا ہے۔ پہلا، ہوا ٹھنڈی ہوتی ہے۔ دوسرا، جیسے ہی ہوا ٹھنڈی ہوتی ہے اس کی نمی رکھنے کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے۔ تیسرا، اضافی رطوبت بڑھتے بڑھتے 100% پر پہنچ جاتی ہے۔ اس ٹیمپریچر کو نقطۂ شبنم یا ڈیو پوائنٹ کہتے ہیں۔ اور آخر میں جو اضافی بخارات ہیں وہ مجبوراً مائع پانی یا برف میں بدل جاتے ہیں۔ اب جب ہم عمل تکثیف کے اس بنیادی اصول کو سمجھ گئے ہیں تو چلیے اسے آسمان تک لے چلتے ہیں۔ بادلوں کا بننا دراصل فضا میں بہت بڑے پیمانے پر ہونے والا عمل تکثیف ہی ہے۔ تو بادل اصل میں ہیں کیا؟ یہ پانی کے اربوں خربوں ننھے قطروں یا برف کے کرسٹلز کا ایک نظر آنے والا مجموعہ ہے، لیکن انہیں بننے کے لیے کسی ٹھوس چیز کی ضرورت ہوتی ہے جس سے وہ چپک سکیں، جیسے ہوا میں موجود دھول، نمک یا دھوئیں کے بہت چھوٹے ذرات۔ یہ ذرات ایک مرکزے کا کام کرتے ہیں جن کے آس پاس پانی جمع ہوتا ہے۔ اچھا، سارے بادل ایک جیسے نہیں ہوتے۔ ماہرین موسمیات انہیں ان کی شکل اور سب سے اہم ان کی بلندی کی بنیاد پر الگ الگ قسموں میں بانٹتے ہیں۔ آئیے بلندی کی بنیاد پر ان کی درجہ بندی کو دیکھتے ہیں، کیونکہ امتحان کے لیے یہ سب سے اہم ہے۔ یہ خاکہ بہت ہی شاندار طریقے سے دکھا رہا ہے کہ بادلوں کی درجہ بندی کیسے ہوتی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اونچی، درمیانی اور نیچی بلندی پر بادلوں کی الگ الگ تہیں ہیں۔ ہر تہہ میں خاص قسم کے بادل پائے جاتے ہیں جو ہمیں آنے والے موسم کے بارے میں بتاتے ہیں۔ آئیے جلدی سے اس ٹیبل کو دیکھ لیں۔ سب سے اونچے بادل جو 7000 میٹر سے بھی اوپر ہوتے ہیں انہیں سائرس کہتے ہیں، اور یہ برف کے کرسٹل سے بنے ہوتے ہیں۔ درمیانی بلندی کے بادل 2000 سے 7000 میٹر کے بیچ آلٹو کے نام سے جانے جاتے ہیں، اور سب سے نیچے 2000 میٹر سے کم پر سٹریٹس اور کیومولس ہوتے ہیں۔ یہ درجہ بندی یاد رکھنا بہت آسان ہے۔ ٹھیک ہے، تو اب ہم کچھ خاص بادلوں کی قسموں کو اور ان کا موسم سے کیا تعلق ہے اسے ذرا تفصیل سے دیکھیں گے۔ یہ جاننا کہ کس بادل کا کیا مطلب ہے موسم کی پیشن گوئی کے لیے بڑا کام آ سکتا ہے۔ یہاں 2 بہت عام لیکن بالکل مختلف بادل ہیں۔ بائیں طرف ہیں کیومولس بادل۔ یہ پھولے ہوئے روئی جیسے بادل اکثر صاف اور خوشگوار موسم کی نشانی ہوتے ہیں۔ اور دائیں طرف ہیں ہیبت ناک کیومولونمبس بادل، جو گرج چمک والے طوفانوں کے بادشاہ ہیں اور موسم میں ایک بڑی تبدیلی کا اشارہ دیتے ہیں۔ ان کیومولونمس بادلوں کے اندر بہت زبردست توانائی ہوتی ہے۔ پانی اور برف کے ذرات کے ٹکرانے سے اتنا بڑا الیکٹرک چارج پیدا ہوتا ہے جو آخرکار بجلی کی چمک کی صورت میں خارج ہوتا ہے۔ یہی وہ بادل ہیں جو شدید بارش، اولے، تیز ہواؤں اور گرج چمک کا سبب بنتے ہیں۔ چلیے جو کچھ بھی ہم نے آج سیکھا ہے اسے جلدی سے دوہرا لیتے ہیں اور پھر امتحان میں آنے والے ایک سوال کے ساتھ اپنے علم کو پرکھتے ہیں۔ تو یاد رکھنے والے اہم نکات یہ ہیں: مطلق رطوبت ہوا میں موجود نمی کا اصل وزن ہے۔ اضافی رطوبت پرسنٹیج میں بتاتی ہے کہ ہوا کتنی بھری ہوئی ہے۔ عمل تکثیف وہ پروسیس ہے جس میں بھاپ پانی بنتی ہے۔ کیومولس بادل اچھے موسم کی نشانی ہے اور کیومولونمبس گرج چمک والے طوفانوں کی۔ اب ایک امتحانی سوال، بہت اونچے اور پتلے بادلوں کو کیا کہتے ہیں؟ اگر آپ نے بے یعنی سائرس کہا ہے تو آپ بالکل ٹھیک ہیں۔ جیسا کہ ہم نے ٹیبل میں دیکھا تھا، سائرس بادل 7000 میٹر سے بھی زیادہ بلندی پر بنتے ہیں اور اپنے پتلے ریشوں جیسے دکھنے کی وجہ سے آسانی سے پہچانے جاتے ہیں۔ زبردست! آپ نے رطوبت اور بادلوں کے بارے میں بنیادی باتیں کامیابی سے سیکھ لی ہیں۔ اپنی تیاری کو اور بھی پکا کرنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کر کے مکمل کوئز ضرور حل کریں اور PDF نوٹس بھی ڈاؤن لوڈ کریں۔ مہا ٹیٹ امتحان کے لیے آپ سب کو بہت بہت نیک تمنائیں۔ اب جب آپ آسمان کی طرف دیکھیں گے تو آپ صرف بادل نہیں دیکھیں گے بلکہ موسم کی کہانی پڑھ رہے ہوں گے۔ اچھا، کبھی سوچا ہے کہ سمندر کی ان لہروں کے نیچے آخر ہے کیا؟ یہ صرف ریت اور پانی نہیں ہے، نہیں، بلکہ ایک پوری چھپی ہوئی دنیا ہے جہاں زمین سے بھی اونچے پہاڑ اور اتنی گہری کھائیاں ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو آج ہم اسی حیران انگیز دنیا کی سیر کرنے والے ہیں۔ ایڈمن ارشاد وانواڑ صاحب کی طرف سے مہا ٹیٹ کی تیاری کرنے والے تمام ساتھیوں کو بہت بہت خوش آمدید۔ آئیے مل کر اس اہم موضوع کو بالکل آسان زبان میں سمجھتے ہیں۔ اور ہاں، ایک ضروری بات، یہ ہمارے سفر کا پہلا حصہ ہے۔ اس ٹاپک کو پوری طرح پکا کرنے کے لیے نیچے ڈسکرپشن میں جو PDF نوٹس اور کوئز کا لنک دیا ہے اسے ضرور چیک کر لیجیے گا، بہت کام آئے گا۔ تو دیکھیں ہمارا آج کا سفر کیسا ہوگا۔
ہم ساحل کے کنارے سے شروعات کریں گے، پھر آہستہ آہستہ گہرائی میں اتریں گے، وہاں کے وسیع میدان دیکھیں گے اور آخر میں سمندر کے سب سے اونچے پہاڑوں اور سب سے گہری کھائیوں تک پہنچیں گے۔ تیار ہے؟ چلیں شروع کرتے ہیں۔ اچھا، اکثر لوگوں کے ذہن میں یہی آتا ہے کہ سمندر کا فرش ایک بالکل فلیٹ، سیدھا سا ریتیلا میدان ہوگا، لیکن حقیقت اس سے کہیں زیادہ دلچسپ اور پیچیدہ ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کیسے۔ ذرا اس تصویر کو دیکھیں، بالکل ویسے ہی جیسے ہماری زمین پر پہاڑ، وادیاں اور میدان ہوتے ہیں، ویسا ہی سب کچھ پانی کے نیچے بھی ہے۔ کہیں اونچائی ہے، کہیں ڈھلان اور کہیں گہرے میدان۔ یہ کوئی ہموار سطح بالکل نہیں ہے۔ تو پھر سب سے پہلا اور بڑا سوال یہی بنتا ہے کہ کیا سمندر کے نیچے کی زمین بالکل فلیٹ ہے؟ اور اس کا سیدھا اور صاف جواب ہے جی بالکل نہیں، اور آج ہم یہی جانیں گے کہ ایسا کیوں ہے۔ جب ہم کہتے ہیں سمندری فرش کی ساخت، تو اس کا مطلب ہوتا ہے پانی کے نیچے موجود زمین کی شکل، یعنی وہ کہاں سے اونچی ہے، کہاں سے نیچی ہے اور اس پر کس طرح کے پہاڑ اور میدان بنے ہوئے ہیں۔ چلیں اب اپنے سفر کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں۔ ہم شروع کریں گے زمین کے سب سے قریبی حصے سے، یعنی ساحل کے پاس جو کم گہرا پانی والا علاقہ ہوتا ہے، وہاں سے۔ یہ جو علاقہ ہے نا، یہ دراصل ہمارے بر اعظم کا ہی ڈوبا ہوا کنارہ ہے۔ اسے کہتے ہیں بر اعظمی تختہ، اور یہ سمندری فرش کا سب سے کم گہرا حصہ ہوتا ہے۔ تو دیکھیے، یہ علاقہ معاشی طور پر بہت ہی اہم ہے۔ ایک تو یہ مچھلیاں پکڑنے کا سب سے بڑا مرکز ہے، اور دوسرا یہاں قدرتی گیس اور تیل جیسے قیمتی خزانے بھی پائے جاتے ہیں۔ اچھا، لیکن یہاں پر ہی ماہی گیری اتنی زیادہ کیوں ہوتی ہے؟ کیا اس کا سورج کی روشنی سے کوئی تعلق ہے؟ جی ہاں، بالکل۔ چونکہ یہ حصہ کم گہرا ہوتا ہے، سورج کی روشنی آسانی سے نیچے تک پہنچتی ہے۔ اس کی وجہ سے یہاں پودے اور چھوٹے جاندار خوب پھلتے پھولتے ہیں، جو مچھلیوں کی خوراک بنتے ہیں۔ اسی لیے یہاں مچھلیاں بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اب ہم بر اعظمی تختے سے آگے بڑھ رہے ہیں اور گہرے پانیوں کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں سمندر کی گہرائی اچانک بہت تیزی سے بڑھنا شروع ہو جاتی ہے۔ اس کھڑی اترائی کو بر عظیم ڈھلان کہتے ہیں۔ آپ سمجھ لیں کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں بر اعظم کا کنارہ ختم ہوتا ہے اور اصلی گہرے سمندر کا علاقہ شروع ہو جاتا ہے۔ تو ان دونوں میں جو سب سے بڑا فرق ہے وہ ہے ڈھلان کا۔ بر اعظمی تختے کی ڈھلان بہت ہلکی ہوتی ہے، بالکل آہستہ آہستہ گہرائی بڑھتی ہے۔ مطلب بر اعظمی ڈھلان پر گہرائی ایک دم سے بڑھ جاتی ہے، جیسے کسی پہاڑی سے نیچے اتر رہے ہوں۔ بالکل ٹھیک کہا، یہ ایک بہت تیز اور کھڑی اترائی ہے۔ اچھا، اس ڈھلوان سے نیچے اترنے کے بعد ہم سمندر کے ایک ایسے حصے میں داخل ہوتے ہیں جو بہت ہی بڑا، بہت وسیع ہے اور میلوں تک پھیلا ہوا ہے۔ انہیں گہرے سمندری میدان کہا جاتا ہے، اور یہ اتنے زیادہ وسیع اور ہموار ہیں کہ انہیں ہماری پوری زمین پر موجود سب سے زیادہ فلیٹ اور ہموار علاقے مانا جاتا ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں سمندر کی سب سے حیران کر دینے والی چیزوں کی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ سمندر کے نیچے بھی ہماری زمین سے بڑے بڑے پہاڑی سلسلے اور گہری وادیاں موجود ہیں؟ جی ہاں، سمندر کے فرش پر ہزاروں میٹر اونچے پہاڑ اور لمبے لمبے پہاڑی سلسلے ہیں۔ کچھ تو اتنے بلند ہیں کہ ان کی چوٹیاں پانی سے باہر نکل آتی ہیں اور جزیرے بن جاتی ہیں۔ اور پھر دوسری طرف ہے سمندری کھائیاں۔ یہ ہماری زمین کے سب سے گہرے اور سب سے پر اسرار مقامات ہیں۔ یہ سمندری فرش میں بہت لمبی، تنگ اور گہری گھاٹیوں کی طرح ہوتی ہیں۔ یہاں ان تصاویر میں آپ صاف دیکھ سکتے ہیں کہ ایک طرف سمندر کے فرش پر کیسے بلند و بالا پہاڑ ہیں اور دوسری طرف انتہائی گہری کھائیاں بھی موجود ہیں۔ یہ دونوں انتہائیں ایک ساتھ پائی جاتی ہیں۔ ذرا تصور کیجئے، دنیا کی جو سب سے گہری کھائی ہے، ماریانا ٹرینچ، وہ 11,000 میٹر سے بھی زیادہ گہری ہے۔ یہ اتنی گہری ہے کہ دنیا کا سب سے اونچا پہاڑ ماؤنٹ ایورسٹ بھی اس میں پورا کا پورا سما سکتا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا سمندری فرش کا ایک مختصر سا سفر۔ آئیے ایک بار جلدی سے ان اہم نکات کو دہرا لیتے ہیں تاکہ سب کچھ اچھی طرح ذہن میں بیٹھ جائے۔ تو ہم نے اپنا سفر شروع کیا کم گہرے بر اعظمی تختے سے، پھر ہم کھڑی بر اعظمی ڈھلان سے نیچے اترے، اس کے بعد ہم نے وسیع سمندری میدانوں کو پار کیا، اور آخر میں ہم نے زیر آب پہاڑوں اور گہری کھائیوں کو دیکھا۔
اور آخر میں ایک بار پھر یاد دلا دوں کہ مہاٹیٹ امتحان کی بہترین تیاری کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے PDF نوٹس اور کوئز کا استعمال ضرور کیجیے گا. اس سے آپ کی تیاری اور بھی مضبوط ہو جائے گی. تو اب جب ہم سمندر کے فرش کی بناوٹ کو سمجھ چکے ہیں تو اگلا سوال یہ اٹھتا ہے کہ ان گہرائیوں میں کس قسم کی زندگی ہے اور کون سے خزانے چھپے ہیں. اس کا جواب جاننے کے لیے ہمارا اگلا حصہ دیکھنا مت بھولیے گا. السلام علیکم. مہاٹیٹ کی تیاری کرنے والے سب دوستوں کو خوش آمدید. ایڈمن ارشاد وانوار صاحب کی جانب سے بھی آپ سب کو ایک خاص سلام. سمندری فرش پر ہماری بات چیت کے اس دوسرے حصے میں آپ کا استقبال ہے. ہاں، اور اگر آپ نے پہلا حصہ نہیں دیکھا ہے تو اسے ضرور دیکھ لیں کیونکہ یہ گفتگو اسی کا تسلسل ہے. اور استاد، تیاری کے لیے جو مواد ہے اس کا کیا ہوگا؟ ہاں بالکل. دیکھیے، آپ کی تیاری کو اور بہتر بنانے کے لیے ہم نے نیچے ڈسکرپشن میں اہم نوٹس PDF کی شکل میں اور ایک پریکٹس کوئز کا لنک بھی دے دیا ہے. تو آئیے شروع کرتے ہیں. تو آج ہم کیا کیا سمجھنے والے ہیں؟ ہم ساحلی میدانوں کے بننے کے عمل سے شروع کریں گے، پھر سمندر کی گہرائیوں میں چھپے رازوں کو جانیں گے، اور ہاں، آخر میں امتحان کے لیے جو سب سے ضروری نکات ہیں ان پر بھی بات کریں گے. ٹھیک ہے، تو سمندری فرش کی کہانی کو سمجھنے کے لیے ہم شروعات کرتے ہیں اس کے کنارے سے، یعنی ساحلی میدانوں سے. استاد، میرا پہلا سوال یہی ہے کہ گات سے بنے یہ میدان آخر بنتے کیسے ہیں؟ اس کی شروعات ہوتی ہے دریاؤں سے. ذرا تصور کیجئے کہ دریا جب پہاڑوں سے بہتے ہوئے آتے ہیں تو اپنے ساتھ بہت کچھ لاتے ہیں: مٹی، ریت، چٹانوں کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے. اور جب وہ سمندر کے قریب پہنچتے ہیں تو ان کی رفتار بالکل دھیمی پڑ جاتی ہے. بس اسی وقت یہ سارا مواد، جسے گات کہتے ہیں، ایک بہت بڑے علاقے میں جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے. اچھا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس عمل سے جو زمین بنتی ہے وہ بہت زرخیز ہوتی ہے، اور اسی لیے وہاں پودے اور جانور خوب پھلتے پھولتے ہیں. تو یہ قدرتی عمل تو آپ سمجھ لیجئے لاکھوں سالوں سے چل رہا ہے. لیکن اب اس کہانی میں ایک نیا کردار آ گیا ہے: انسان. آئیے دیکھتے ہیں کہ انسانی سرگرمیاں اس قدرتی توازن کو کیسے بدل رہی ہیں. لیکن استاد، اس میں فرق کیا ہے؟ مطلب، جو چیزیں قدرتی طور پر جمع ہوتی ہیں اور جو ہم انسان پیچھے چھوڑ جاتے ہیں. فرق بالکل صاف ہے اور بہت بڑا ہے. قدرتی چیزیں جیسے پودوں کی باقیات یا گھونگے، یہ سب ماحول میں گھل مل جاتے ہیں. لیکن انسان کا چھوڑا ہوا کچرا جیسے پلاسٹک، شیشہ اور کیمیکل، یہ ہزاروں سال تک ویسے ہی پڑا رہتا ہے اور صرف نقصان پہنچاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ساری چیزیں سمندری مخلوق کے لیے، وہاں کے پودوں اور جانوروں کے لیے سیدھی سیدھی خطرہ ہیں. چلیے اب ساحل کی اس ریت کو پیچھے چھوڑتے ہیں اور ایک ایسے سفر پر نکلتے ہیں جو ہمیں سمندر کی گہرائیوں میں لے جائے گا تاکہ ہم اس کے نیچے چھپی ہوئی دنیا کی ساخت کو سمجھ سکیں. ذرا اس نمبر کو دیکھیے، 11,034 میٹر. جانتے ہیں یہ کتنا گہرا ہے؟ ہماری زمین کے سب سے اونچے پہاڑ ماؤنٹ ایورسٹ سے بھی زیادہ. یہ ہمارے سیارے کی سب سے گہری جگہ ماریانا ٹرنچ کی گہرائی ہے. اچھا، تو سمندری فرش کا مطلب صرف ایک سپاٹ فلیٹ زمین نہیں ہے، وہاں بھی اپنی دنیا ہے، اپنے پہاڑ، اپنی وادیاں. بالکل. اور یہ جو تصویر ہے نا، یہ ہمیں بالکل صاف صاف دکھا رہی ہے کہ سمندری فرش کی ساخت کیسی ہوتی ہے. یہ کوئی سیدھی ڈھلان نہیں ہے، بلکہ زمین الگ الگ حصوں میں مرحلہ وار نیچے جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو امتحان کے لیے اسے یاد رکھنے کا آسان طریقہ یہ ہوا کہ پہلے پٹی آتی ہے، پھر ایک دم سے گہری ڈھلان، اس کے بعد ایک لمبا چوڑا میدان، اور آخر میں سب سے گہری کھائیاں. چلیے اب آخر میں فٹافٹ ان نکات کو دہرا لیتے ہیں جو امتحان کے لحاظ سے سب سے ضروری ہیں. مشق میں سے ایک سوال ہے، سمندری فرش کی جو یہ ساخت ہے اس کا مطالعہ کرنے کے لیے سب سے مددگار چیز کیا ہے؟ صحیح جواب ہے سمندر کی تہہ میں جمع ہونے والے ذخائر اور تلچھٹ کا مطالعہ. ان تہوں میں آپ سمجھ لیں لاکھوں سالوں کی پوری کہانی قید ہوتی ہے کہ موسم کیسا تھا، کون سے جاندار رہتے تھے، سب کچھ. ایک اور بہت اہم سوال، مچھلیاں پکڑنے کے لیے سمندر کا کون سا حصہ سب سے زیادہ کارآمد ہے؟ اس کا جواب ہے کم گہری بحری براعظمی پٹی. کیوں؟ کیونکہ وہاں سورج کی روشنی آسانی سے پہنچتی ہے، جس سے چھوٹے پودے اور چھوٹی مچھلیاں خوب بھنپتی ہیں، اور جہاں چھوٹی مچھلیاں ہوں گی وہیں تو بڑی مچھلیاں آئیں گی.
اور آخری سوال، جب اس براعظمی پٹی پر یہ سارا ملبہ، یہ گاد جمع ہو جاتا ہے تو اس سے بنتا کیا ہے؟ شدید دباؤ کے نیچے تلچھٹ کی یہ تہیں دب کر سخت ہو کر تہدار چٹان بن جاتی ہیں۔ اور جب ہم یہ سوچتے ہیں نا کہ سمندر کی تہہ پر 340 ملین سال پرانی چٹانیں موجود ہیں، تو یہ خیال ذہن میں آتا ہے نہ جانے اس گہرائی میں اور کتنے راز چھپے ہیں جو ابھی بھی ہمارے منتظر ہیں۔ السلام علیکم۔ آج ہم ایک بہت ہی دلچسپ موضوع پر بات کرنے والے ہیں، اوشن کرنٹس یعنی بحری روئیں۔ کبھی سوچا ہے کہ سمندر کے اندر بھی بہت بڑے بڑے دریا بہتے ہیں؟ جی ہاں، اور یہ ہمارے سیارے کے لیے اتنے اہم کیوں ہیں؟ آئیے اس پہلے حصے میں مل کر جانتے ہیں۔ میں ہوں آپ کا ایڈمن ارشاد وانواڑ، اور تمام مہاٹیٹ ایسپیرنٹس کو دل سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ یاد رکھیے گا، یہ سیریز خاص طور پر آپ کے امتحان کی تیاری کو آسان اور دلچسپ بنانے کے لیے ہی ڈیزائن کی گئی ہے۔ اور ہاں، آپ کی تیاری کو اور بھی مضبوط کرنے کے لیے ایک پرو ٹپ، اس موضوع کے بہت اہم PDF نوٹس اور ایک پریکٹس کوئز کا لنک دونوں نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہیں، انہیں دیکھنا مت بھولیے گا۔ اچھا، تو چلیں اس پورے موضوع کو ایک بہت ہی آسان سے تجربے سے سمجھنا شروع کرتے ہیں۔ ذرا تصور کریں، آپ کے پاس ایک ٹرے میں پانی ہے اور آپ اسے صرف ایک کونے سے گرم کرنا شروع کرتے ہیں، تو کیا ہوگا؟ دیکھیے، ہوتا یہ ہے کہ جیسے ہی پانی کا ایک حصہ گرم ہوتا ہے نا، وہ پھیلتا ہے، ہلکا ہو جاتا ہے اور اوپر کی طرف اٹھتا ہے۔ اب اس کی خالی جگہ کو بھرنے کے لیے جو ٹھنڈا اور بھاری پانی ہے، وہ نیچے سے اس کی طرف بہنا شروع کر دیتا ہے۔ سائنس میں اس عمل کو کہتے ہیں کنویکشن، یعنی حملے حرارت۔ گرم پانی کا اوپر جانا اور ٹھنڈے پانی کا اس کی جگہ لینا، اس سے پانی میں ایک گول سرکولر بہاؤ پیدا ہو جاتا ہے جسے ہم رو یا کرنٹ کہتے ہیں۔ اور یہی چھوٹا سا اصول ہمارے بڑے بڑے سمندروں میں کام کرتا ہے، بس ایک بہت ہی بڑے پیمانے پر۔ اب اس اصول کو ایک حقیقی اور بڑی مزیدار کہانی سے سمجھتے ہیں۔ یہ بات ہے 1992 کی، جب بحر الکاہل یعنی پیسیفک اوشن میں ایک جہاز سے ایک کنٹینر سمندر میں جا گرا، اور اس میں کیا تھا؟ تقریباً 28,000 ربڑ کی بطخیں اور دوسرے کھلونے۔ اور پھر جو ہوا وہ کسی نے سوچا بھی نہیں تھا۔ ان بطخوں نے ایک ایسا سفر شروع کیا جو ناقابل یقین تھا۔ صرف 3 سال بعد 1995 میں وہ الاسکا کے ساحلوں پر ملنا شروع ہو گئیں، اور ذرا سوچیں، کچھ بطخیں تو 15 سال بعد 2007 میں آرکٹک کا ٹھنڈا سمندر پار کر کے یورپ کے ساحلوں تک پہنچ گئیں۔ یہ جو نقشہ آپ دیکھ رہے نا، یہ ان بطخوں کے اسی حیران کن سفر کا راستہ دکھا رہا ہے۔ یہ ایک حادثہ تھا، لیکن انجانے میں یہ سائنسدانوں کے لیے ایک بہت بڑا تجربہ بن گیا۔ اس سے انہیں سمندری روح کے بہاؤ کو سمجھنے میں زبردست مدد ملی۔ تو یہ اتنا لمبا سفر ممکن ہوا سمندری روح یعنی اوشن کرنٹس کی وجہ سے۔ لیکن آخر یہ ہیں کیا؟ آپ کے ذہن میں ان کے بارے میں پہلا خیال کیا آتا ہے؟ ہمیں نیچے کامنٹس میں ضرور بتائیں۔ بالکل آسان لفظوں میں سمجھیں تو اوشن کرنٹس یا بحری رویں سمندر کے پانی کی ایک مسلسل اور ایک خاص سمت میں ہونے والی حرکت کا نام ہے۔ انہیں سمجھنے کا سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ آپ انہیں سمندر کے اندر بہنے والے بہت ہی بڑے دیو ہیکل دریا سمجھیں۔ اچھا، اب ان بحری روؤں کی 2 بڑی قسمیں ہیں۔ پہلی ہیں سرفیس کرنٹس یعنی سطحی روئیں۔ یہ سمندر کی اوپری سطح پر بہتی ہیں اور انہیں زیادہ تر ہماری ہوائیں چلاتی ہیں۔ دوسری قسم ہے ڈیپ کرنٹس یعنی عمیق روئیں، جو سمندر کی گہرائی میں درجہ حرارت اور نمکینیت یعنی کھارے پن کے فرق کی وجہ سے بہتی ہیں۔ اور سب سے حیران کن بات پتہ ہے کیا ہے؟ ہمارے سمندروں کا تقریباً 90% پانی انہی گہری روؤں میں بہ رہا ہے۔ اور یہ ایک اہم نقطہ ہے کہ سطحی رویں یعنی سرفیس کرنٹس عام طور پر سمندر کی اوپری 500 میٹر کی گہرائی تک ہی محدود رہتی ہیں۔ تو سوال یہ ہے کہ سمندر کے ان عظیم دریاؤں کو چلاتا کون ہے؟ اس کے پیچھے 4 بڑی طاقتیں کار فرما ہیں۔ پہلی، سیاراتی ہوائیں یعنی پلانیٹری ونڈز۔ دوسری، درجہ حرارت یعنی ٹیمپریچر کا فرق۔ تیسری، نمکینیت یعنی سلینٹی کا فرق۔ اور چوتھی، خود ہماری زمین کا اپنی محور پر گھومنا یعنی ارتھس روٹیشن۔ زمین کی گردش کا ایک بڑا ہی جادوئی اثر ہے جسے کہتے ہیں کوریولس ایفیکٹ۔
इसे आप एक ऐसी छुपी हुई ताकत समझ सकते हैं जो हर चलती हुई चीज के रास्ते को सीधा रखने के बजाय हल्का सा मोड़ देती है, जिसमें ये समंदरी रोएं भी शामिल हैं। अब ये नुक्ता इम्तिहान के लिए बहुत बहुत अहम है, इसे ध्यान से समझें। शुमाली निस्फ कुरे यानी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये रवें अपने रास्ते से दाईं तरफ मुड़ती हैं, यानी घड़ी की सुइयों की सिमत में, जिसे हम क्लॉकवाइज कहते हैं। और जनूबी निस्फ कुरे यानी सदर्न हेमिस्फीयर में ये बाएं तरफ मुड़ती हैं, यानी घड़ी की सुइयों के मुखालिफ, जिसे काउंटर क्लॉकवाइज कहते हैं। अब जरा इस आलमी नक्शे को देखें। ये हमें पूरी कहानी एक साथ दिखा रहा है। जो लाल तीर हैं वो गर्म रों यानी वार्म करंट्स को दिखा रहे हैं, और नीले तीर ठंडी रों यानी कोल्ड करंट्स को। ये सब मिलकर एक बहुत बड़े आलमी कन्वेयर बेल्ट की तरह काम करते हैं, जो गर्म इलाकों से गर्मी को ठंडे इलाकों तक और ठंडे इलाकों से ठंडक को गर्म इलाकों तक पहुंचाता है। तो चलें जल्दी से सारे अहम पॉइंट्स एक बार फिर दोहरा लेते हैं जो आपके इम्तिहान में काम आएंगे। नंबर 1, रोएं दर्जा हरारत के फर्क से बनती हैं, बिल्कुल उस ट्रे वाले तजुर्बे की तरह। नंबर 2, इनकी 2 किस्में हैं, सतही और अमीक। नंबर 3, उनकी 4 बड़ी वजूहात हैं, हवाएं, दर्जा हरारत, नमकीनियत और ज़मीन की गर्दिश। और नंबर 4, शुमाली निस्फ कुरे में रोएं क्लॉकवाइज और जनूबी निस्फ कुरे में काउंटर क्लॉकवाइज बहती हैं। तो दोस्तों, पार्ट 1 के लिए बस इतना ही। अपनी तैयारी को जांचने के लिए और इस टॉपिक को पक्का करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए PDF नोट्स और प्रैक्टिस क्विज को ज़रूर हल कीजिएगा। और जाते जाते आपके लिए एक सवाल छोड़े जाते हैं। ये जो गर्म और ठंडे पानी की अजीम नदियाँ पूरी दुनिया का चक्कर लगा रही हैं, आखिर इनका हमारे मौसम और आबो हवा यानी क्लाइमेट पर क्या असर पड़ता है? ये एक बहुत बड़ा और अहम सवाल है, और इसका जवाब हम तलाश करेंगे हमारे अगले हिस्से पार्ट 2 में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। बहरी रों यानी ओशन करंट्स पर हमारी सीरीज के दूसरे हिस्से में आप सबको खुशामदीद। पिछली बार हमने बुनियादी बातें समझी थीं, लेकिन आज हम जरा गहराई में उतरेंगे और देखेंगे कि समंदरों को चलाने वाली वो नादीदा ताकत आखिर है क्या, और हमारी दुनिया पर इसके असरात कितने गहरे हैं। तो चलिए सीधा मौजू पर आते हैं। आखिर समंदर का पानी हरकत क्यों करता है? इसके पीछे असल में 2 चीज़ें हैं, टेम्परेचर यानी दर्जा हरारत और नमक। यही दोनों मिलकर समंदर के अंदर एक बहुत बड़ा नादीदा इंजन चलाते हैं। देखिए, इसका जो बुनियादी उसूल है ना, वो बहुत आसान सा है। जो गर्म पानी होता है, जैसा कि खत्ते इस्तवा यानी इक्वेटर के पास मिलता है, वो कम नमकीन और हल्का होता है, यानी इसकी डेंसिटी कम होती है, इसीलिए वो ऊपर सतह पर बहता है। उसके बिल्कुल उलट जो ठंडा पानी है, कुतबीन यानी पोल्स का पानी, वो ज्यादा नमकीन और भारी होता है, तो जाहिर है वो नीचे डूब जाता है। बिल्कुल। और हाँ, ये 2 लफ्ज जरूर याद रखिएगा, डेंसिटी जिसे उर्दू में कसाफत कहते हैं, और सैलिनिटी यानी नमकीनियत। इम्तिहान के लिए ये टर्म्स बहुत जरूरी हैं। तो डेंसिटी का यही जो फर्क है ना, हल्का पानी ऊपर, भारी पानी नीचे, यही एक ऐसी हरकत शुरू कर देता है जो कभी रुकती नहीं। ठंडा और भारी पानी कुतबेन पर नीचे जाता है और समंदर की तह के साथ साथ खत्ते इस्तवा की तरफ सफ़र करता है। इस पूरे सिस्टम को ग्लोबल कन्वेयर बेल्ट भी कहते हैं। बिल्कुल जैसे हमारे जिस्म में खून गर्दिश करता है, ये बेल्ट पूरी दुनिया के समुद्रों में गर्मी और ग़िज़ाई अज्जा को यहाँ से वहाँ पहुँचाता है। लेकिन बात सिर्फ इतनी सी नहीं है। सिर्फ दर्जा हरारत और नमक से ही ये पूरा इंजन नहीं चलता। एक और बहुत बड़ी ताकत है जो इस खेल में शामिल है, और वो है हमारी ज़मीन का घूमना, उसकी गर्दिश। अच्छा, अब ज़रा इस स्लाइड को गौर से देखें। यहाँ क्या हो रहा है? देखिए, जो हवाएं हैं वो पानी को धक्का देती हैं, लेकिन ज़मीन तो घूम रही है, इसलिए पानी सीधा नहीं जाता, बल्कि वो मुड़ जाता है और एक बड़े से दायरे में घूमना शुरू कर देता है। ये जो तीर आपको दिख रहे हैं, ये इसी दायरवी हरकत को दिखा रहे हैं। ओह, तो मतलब ये जो बड़ा सा दायरा बन रहा है पानी का, इसी को जायर कहते हैं। जी हाँ, बिल्कुल यही है। एक जायर या गर्दाबी बहरी रो असल में घूमती हुई रोओं का एक बहुत ही बड़ा निज़ाम है, और इसकी सबसे अनोखी बात यह है कि इसके बिल्कुल मरकज़ में, बीच में पानी एकदम पुरसुकून होता है। वहाँ कोई ख़ास रो नहीं होते। अगर इसकी एक हकीकी मिसाल चाहिए तो बहरे ओकियानोस में सरगासो समंदर को देखें। ये दुनिया का वाहिद समंदर है जिसका कोई साहिल नहीं है, कोई किनारा नहीं। क्यों? क्योंकि ये एक बहुत बड़े जायर के बिल्कुल बीच में है।
ایک سمندر کے اندر ایک اور پرسکون سمندر۔ چلیے اب آپ لوگوں کے لیے ایک چھوٹا سا سوال۔ ہم نے ابھی سطح پر بہنے والی رووں کے 2 مین ڈرائیورز کی بات کی، وہ 2 طاقتیں کون سی ہیں؟ فٹافٹ نیچے کامنٹس میں لکھ کر بتائیں، دیکھتے ہیں کس کس کو یاد ہے۔ ٹھیک ہے، تو اب تک ہم نے یہ تو سمجھ لیا کہ یہ روئیں بنتی کیسے ہیں، کام کیسے کرتی ہیں۔ اب آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ان کا ہماری دنیا، ہماری زندگی اور خاص کر کے موسم پر کیا اثر ہوتا ہے۔ یہ نقشہ یہ بہت اہم ہے، اس کو ذرا غور سے دیکھیں۔ یہاں جو لال تیر یعنی ریڈ ایروز ہیں وہ دکھا رہے ہیں گرم روؤں کو، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ عام طور پر خط استوا سے قطبین کی طرف جا رہے ہیں، اور جو نیلے تیر ہیں بلو ایروز وہ ہیں ٹھنڈی رو، یہ قطبین سے خط استوا کی طرف آ رہی ہیں۔ یہ پیٹرن اپنے ذہن میں رکھیے گا، آگے بہت کام آئے گا۔ تو جو گرم رویں ہیں وہ اپنے ساتھ کیا لاتی ہیں؟ گرمی۔ تو جن ساحلوں کے پاس سے یہ گزرتی ہیں وہاں کا درجہ حرارت بڑھا دیتی ہیں۔ صرف اتنا ہی نہیں، ہوا میں نمی بھی بڑھاتی ہیں جس سے بارش زیادہ ہوتی ہے۔ اس کی سب سے بہترین مثال مغربی یورپ کی ہے۔ وہاں کی بندرگاہیں شدید سردیوں میں بھی نہیں جمتی۔ کیوں؟ کیونکہ یہ گرم رویں وہاں کے پانی کو جمنے ہی نہیں دیتی۔ اور اب اس کے بالکل برعکس دیکھتے ہیں ٹھنڈی رویں۔ یہ ساحلی علاقوں کو ٹھنڈا کر دیتی ہیں، ہوا میں نمی کم کرتی ہیں، اس لیے بارش کے امکانات بھی کم ہو جاتے ہیں، اور اسی وجہ سے اکثر ایسے علاقوں میں صحرا بن جاتے ہیں، جیسے شمالی اور جنوبی امریکہ کے مغربی ساحلوں پر۔ اور ہاں، یہ رویں اپنے ساتھ برف کے بڑے بڑے تودے یعنی آئس برگز بھی لے آتی ہیں، جو جہازوں کے لیے ایک بڑا خطرہ ہو سکتے ہیں۔ اچھا، ایک بہت دلچسپ سوال، کیا ہوتا ہوگا جب ایک گرم اور ایک ٹھنڈی رو آپس میں ٹکراتی ہیں؟ سوچا ہے کبھی؟ یہ ایک بہت ہی خاص جگہ ہوتی ہے۔ لیجئے ایک اور چیلنج، جب یہ گرم اور ٹھنڈی رویں ملتی ہیں نا تو وہاں 2 بڑی بڑی چیزیں ہوتی ہیں۔ کیا آپ بتا سکتے ہیں وہ کیا ہیں؟ جواب دیکھنے سے پہلے نیچے کامنٹس میں اپنا اندازہ ضرور لکھیں، دیکھتے ہیں کون صحیح اندازہ لگاتا ہے۔ چلیے اب جواب دیکھتے ہیں۔ نمبر 1، وہاں بہت گھنی دھند یعنی ڈینس فاگ پیدا ہوتی ہے، اس سے حد نگاہ بالکل کم ہو جاتی ہے جو جہازوں کے لیے خطرناک ہے۔ اور نمبر 2، اور یہ بہت مثبت چیز ہے، وہ جگہ مچھلیوں کے لیے جنت بن جاتی ہے۔ وہاں پلانکٹن جو مچھلیوں کی غذا ہے بہت زیادہ پیدا ہوتا ہے، اور اسی وجہ سے دنیا کے سب سے بڑے ماہی گیری کے میدان ایسی ہی جگہوں پر ہیں جیسے کہ جاپان کے ساحل کے قریب۔ چلیے اب آخر میں کچھ فوری نکات، کچھ اہم حقائق جو خاص طور پر مہا ٹیٹ امتحان کے نقطہ نظر سے آپ کو ہمیشہ یاد رکھنے ہیں۔ پہلا نقطہ یاد رکھیں، بحری رویں عام طور پر ساحل کے بالکل قریب نہیں بہتی، تھوڑے فاصلے پر ہوتی ہیں۔ دوسرا، ان کی رفتار زمین کی گردش کے رفتار سے تقریباً آدھی ہوتی ہے۔ بالکل۔ تیسرا نقطہ بہت اہم، شمالی نصف کرہ میں یہ رویں کلاک وائز یعنی گھڑی کی سوئی کی سمت میں گھومتی ہیں، جبکہ جنوبی نصف کرہ میں اینٹی کلاک وائز۔ اور آخری بات، خط سرطان اور خط جدی کے بیچ کے علاقوں میں رویں مشرق سے مغرب یعنی ایسٹ ٹو ویسٹ بہتی ہیں۔ تو دوستو، یہ تھا ہمارا دوسرا حصہ۔ امید ہے کہ بحری رووں کا یہ تصور اب آپ کو کافی حد تک واضح ہو گیا ہوگا، لیکن اپنی تیاری کو اور مضبوط بنانے کے لیے ڈسکرپشن میں جو نوٹس اور کوئز کا لنک ہے اس کا استعمال کرنا بالکل مت بھولیے گا، وہ خاص آپ ہی کے لیے بنایا گیا ہے۔ اچھا، جانے سے پہلے ایک سوال، اس پورے موضوع میں بحری روؤں کے بارے میں آپ کو سب سے زیادہ دلچسپ بات کیا لگی؟ ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور ہاں، تیسرے حصے کے لیے بھی تیار رہیے گا، جلد ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔ مہا ٹیٹ امتحان کی تیاری کرنے والے سبھی ایسپیرنٹس کا بہت بہت خیر مقدم ہے۔ آج ہم جغرافی کا ایک بے حد اہم ٹاپک شروع کر رہے ہیں، زمین کا مصرف یعنی لینڈ یوز، اور ہاں، یہ اس سیریز کا پہلا حصہ ہے۔ جی بالکل، اور ہماری پوری ٹیم کی طرف سے اور خاص طور پر ہمارے ایڈمن ارشاد وانوار صاحب کی جانب سے آپ سب کا دل سے استقبال ہے۔ بہت اچھا لگتا ہے جب آپ سب اپنی تیاری کے لیے ہمارے ساتھ جڑتے ہیں۔ چلے تو دیکھتے ہیں آج ہم کیا کیا سمجھنے والے ہیں۔ سب سے پہلے جانیں گے کہ زمین کا مصرف ہوتا کیا ہے، پھر اس کی 2 اہم قسمیں کون سی ہیں، دیہاتی اور شہری زمین کے استعمال میں کیا فرق ہے، اس پر بات کریں گے، کچھ اعداد و شمار بھی دیکھیں گے، اور آخر میں آپ کے لیے اگلے قدم کیا ہوں گے وہ بھی بتائیں گے۔ یہ سب کچھ خاص امتحان کو ذہن میں رکھ کر تیار کیا گیا ہے۔ تو سب سے پہلا اور سب سے بنیادی سوال، آخر یہ زمین کا مصرف یعنی لینڈ یوز ہے کیا چیز؟
اگر بالکل آسان لفظوں میں سمجھیں تو یہ وہ کام یا مقصد ہے جس کے لیے زمین کو استعمال کیا جا رہا ہے، اور یہ استعمال قدرتی چیزوں اور ہم انسانوں دونوں پر منحصر ہوتا ہے۔ جی بالکل، مطلب انسان زمین کو جن بھی الگ الگ کاموں کے لیے استعمال کرتا ہے، چاہے وہ کھیتی باڑی ہو، جنگلات ہوں، رہنے کے لیے گھر ہوں یا پھر فیکٹریاں، اسی کو زمین کا مصرف یا لینڈ یوز کہتے ہیں۔ جغرافیہ کی تیاری میں یہ کانسیپٹ سمجھنا بے حد ضروری ہے۔ اچھا، اب ملکیت کی بنیاد پر زمین کی دو قسمیں ہوتی ہیں۔ ایک ہے نجی ملکیت، جسے ہم پرائیویٹ لینڈ کہتے ہیں۔ یہ کسی ایک فرد یا خاندان کی ہوتی ہے، جیسے آپ کا گھر یا کسی کا ذاتی کھیت۔ دوسری ہے اجتماعی ملکیت، یعنی کمیونٹی لینڈ۔ اس پر کسی ایک کا نہیں بلکہ پورے سماج کا حق ہوتا ہے۔ اسے سب مل کر استعمال کرتے ہیں، جیسے جانوروں کے لیے چارہ لانا ہو، پھل یا جڑی بوٹیاں جمع کرنی ہو۔ اچھا، ملکیت کی بات تو ہو گئی، اب آتے ہیں زمین کے استعمال کی دو سب سے بڑی اور اہم کیٹیگریز پر۔ دنیا بھر میں زمین کے ہر استعمال کو ہم بنیادی طور پر ان دو حصوں میں بانٹ سکتے ہیں۔ تو یہ ہیں وہ دو قسمیں۔ ایک طرف ہے دیہی زمین، یعنی رورل لینڈ یوز، جہاں زیادہ تر کام کھیتی باڑی یا اس سے جڑے ہوتے ہیں اور آبادی بھی کم ہوتی ہے۔ اور دوسری طرف ہے شہری زمین، یعنی اربن لینڈ یوز، جو رہنے، کاروبار کرنے اور فیکٹریاں لگانے کے لیے استعمال ہوتی ہے اور یہاں آبادی بہت گھنی ہوتی ہے۔ یہ بنیادی فرق ہی آگے کی ساری بحث کی بنیاد ہے۔ چلیں تو اب پہلی قسم کو ذرا تفصیل سے دیکھتے ہیں، یعنی دیہی علاقوں میں، گاؤں میں زمین کا استعمال کن کن طریقوں سے ہوتا ہے۔ جیسا کہ اس تصویر سے بالکل صاف ظاہر ہے، دیہائی زندگی کی پوری بنیاد ہی زراعت اور قدرتی وسائل پر ہوتی ہے۔ یہاں زمین کا استعمال سیدھا سیدھا کھیتی باڑی اور فطرت سے جڑا ہوتا ہے۔ دیہی علاقوں میں زمین کے استعمال کی یہ کچھ اہم قسمیں ہیں۔ پہلی، قابل کاشت زمین، یعنی ایربل لینڈ، جہاں فصلیں اگائی جاتی ہیں۔ دوسری، پرتھ زمین یا فالو لینڈ۔ اسے ایسے سمجھیں کہ یہ وہ زمین ہے جسے کچھ وقت کے لیے خالی چھوڑ دیا جاتا ہے تاکہ وہ آرام کر کے اپنی طاقت، اپنی زرخیزی واپس پا سکے۔ تیسری، جنگلات کی زمین، فارسٹ لینڈ۔ اور چوتھی ہے چاراگاہ، جسے پاسچر بھی کہتے ہیں، جہاں جانور چرتے ہیں۔ اچھا، یہاں ایک چھوٹا سا سوال آپ سب کے لیے، ذرا سوچیے اور بتائیے کہ آپ جس علاقے میں رہتے ہیں وہاں ان میں سے کون سی قسم کی دیہی زمین سب سے زیادہ دیکھنے کو ملتی ہے؟ اپنا جواب نیچے کامنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا، اس سے آپ کی سمجھ اور پکی ہو جائے گی۔ بہت خوب، دیہی علاقوں کی بات تو ہو گئی، اب رخ کرتے ہیں شہروں کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ وہاں زمین کا استعمال کیسے ہوتا ہے، جو گاؤں سے بہت الگ ہے۔ اور یہ تصویر شہر کی کہانی بالکل صاف بیان کر رہی ہے۔ آپ خود دیکھیں، ایک چھوٹی سی جگہ پر کتنی ساری الگ الگ سرگرمیاں ہو رہی ہیں۔ ایسا اس لیے ہے تاکہ ایک بڑی اور گھنی آبادی کی تمام ضروریات پوری کی جا سکیں۔ شہروں میں زمین کا استعمال بہت مختلف طریقوں سے ہوتا ہے، جیسے تجارتی استعمال یعنی کمرشل، جہاں دکانیں، بینک اور دفاتر ہوتے ہیں۔ پھر ہے رہائشی استعمال یا ریزیڈینشل، مطلب جہاں لوگ گھر اور اپارٹمنٹ بنا کے رہتے ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے نقل و حمل یعنی ٹرانسپورٹ، جس میں سڑکیں، ریلوے لائنیں اور ایئرپورٹ شامل ہیں۔ پھر آتی ہیں عوامی سہولیات، پبلک فیسلٹیز، جیسے اسکول، اسپتال۔ تفریحی یعنی ریکریشنل استعمال میں پارک اور کھیل کے میدان آ جاتے ہیں۔ اور ایک ہے مکسڈ یوز یعنی مخلوط استعمال، یہ وہ علاقے ہوتے ہیں جہاں رہائشی اور تجارتی دونوں کام ایک ساتھ ہوتے ہیں۔ تو صرف قسمیں جاننا کافی نہیں ہے، یہ سمجھنا بھی ضروری ہے کہ اصل میں زمین کس کام کے لیے کتنی استعمال ہو رہی ہے۔ چلیں اس کے لیے ایک مثال دیکھتے ہیں۔ یہ چارٹ ہمارے ملک بھارت میں زمین کی تقسیم کو دکھاتا ہے، اور یہاں ایک بہت بڑی بات سامنے آتی ہے۔ دیکھیں، تقریباً 57% یعنی 57% زمین قابل کاشت ہے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ہمارے ملک کی معیشت میں زراعت آج بھی کتنی اہم ہے۔ اس کے علاوہ 22% پر جنگلات، 4% پر چاراگاہیں اور باقی 17% زمین دوسرے کاموں میں استعمال ہوتی ہے۔ اور اسی سے جڑا ایک اور خیال ہے جدید منصوبہ بند شہروں کا، یعنی پلانڈ سٹیز کا۔ سنگاپور اور چنڈی گڑھ اس کی بہترین مثالیں ہیں۔ ان شہروں کو دیکھ کر پتہ چلتا ہے کہ کیسے منصوبہ بندی کے ذریعے زمین کا بہترین اور منظم استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس پر ہم آگے کبھی تفصیل سے بات کریں گے۔ تو یہ تھے زمین کے مصرف سے جڑے کچھ بنیادی تصورات۔ اب امتحان کی تیاری کو اور مضبوط کرنے کے لیے آپ کے اگلے قدم کیا ہونے چاہیے، آئیے اس پر بات کرتے ہیں۔ مہارت حاصل کرنے کے لیے یہ 4 کام ضرور کریں۔ پہلا، آج جو بھی سیکھا ہے اسے ایک بار ضرور دہرائیں۔ دوسرا،
उस टॉपिक के मुफ्त PDF नोट्स डाउनलोड करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तीसरा, अपनी समझ को परखने के लिए दिया गया क्विज हल करें। और चौथा, इस सीरीज के दूसरे हिस्से के लिए तैयार रहें। और आखिर में एक सवाल आपके लिए छोड़े जा रहा हूँ। आपके ख्याल में एक तेजी से फैलते हुए शहर में जमीन के इस्तेमाल को मुनज़्ज़म करने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या होता है? इस पर जरूर सोचिएगा। याद रखिए, PDF नोट्स और क्विज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। मिलते हैं अगले हिस्से में। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। जमीन के रिकॉर्ड्स यानी लैंड रिकॉर्ड्स को समझने की इस तज्जियाती पेशकश के दूसरे हिस्से यानी पार्ट 2 में आप सबको खुशामदीद। जैसा कि आप जानते हैं, महाटेट की तैयारी के लिए ये टॉपिक बहुत ही अहम है, तो चलिए सीधा अपने मौजू पर आते हैं। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले हमारे एडमिन इरशाद वानवाड़ साहब की तरफ से आप सब के लिए एक बहुत ही पुरजोश इस्तकबाल। हमें बहुत खुशी है कि आप सीखने के इस सफर में हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अच्छा, कभी आपने इस तरह का कोई कागज देखा है और सोचा है कि भाई आखिर इसका मतलब क्या है? यह है मुल्कियत पत्रिका, या जिसे हम प्रॉपर्टी कार्ड भी कहते हैं। ये खास तौर पर शहरी इलाकों में जमीन की मिल्कियत का एक बहुत अहम सबूत होता है। तो आज हम जिस अहम दस्तावेज पर बात करने वाले हैं वो है 7/12 का उतारा यानी 712 एक्सट्रैक्ट। हम इसे एक एक करके समझेंगे, खास तौर पर उन पॉइंट्स पर फोकस करेंगे जो इम्तिहान में पूछे जा सकते हैं। तो अक्सर ये सवाल जहन में आता है कि 7/12 का उतारा और प्रॉपर्टी कार्ड में आखिर फर्क क्या है? देखिए, जवाब बहुत सीधा सा है। 7/12 का उतारा देही इलाकों की ज़रई ज़मीन यानी एग्रीकल्चरल लैंड के लिए होता है, जबकि प्रॉपर्टी कार्ड शहरी इलाकों की गैर ज़रई ज़मीन यानी नॉन एग्रीकल्चरल लैंड के लिए इस्तेमाल होता है। यह बुनियादी फर्क याद रखना इम्तिहान के लिए बेहद ज़रूरी है। अब सवाल यह है कि 7/12 इतना अहम क्यों है? वो इसलिए कि इसमें बहुत सारी मालूमात होती हैं। ये सिर्फ एक कागज़ का टुकड़ा नहीं है। इसमें आपको मालिक का नाम, ज़मीन का पूरा रकबा, यहाँ तक कि ये भी मिलेगा कि खेती बाड़ी की किस्म क्या है, मतलब ज़मीन सिराब है या बारिश पर मुनहसर है, और तो और कौन सी फसलें उगाई जा रही हैं, क्या कोई कर्ज लिया गया है, और जो टैक्स अदा किए गए हैं उन सब का रिकॉर्ड होता है। सच पूछें तो ये ज़मीन की पूरी कहानी बयान करता है। तो ये सब रिकॉर्ड्स बनाता कौन है? ये जिम्मेदारी होती है तिलाटी की। तिलाटी गांव की सतह पर वो सरकारी एहलकार होता है जो जमीन के ये तमाम रिकॉर्ड्स, खास तौर पर 7/12 का उतारा, तैयार करता है और उन्हें संभाल कर रखता है। जमीनी महसूलात के निज़ाम में इनका किरदार बहुत क्लीदी होता है। चलिए अब थोड़ा जूम आउट करते हैं, एक छोटे से प्लॉट की कहानी से निकलकर पूरे महाराष्ट्र की जमीनी कहानी को समझते हैं। यही छोटे छोटे रिकॉर्ड्स जब इकट्ठे होते हैं तो हमें रियासत में जमीन के इस्तेमाल के एक बहुत बड़ी और वाज़ेह तस्वीर दिखाते हैं। जरा इस डोनेट चार्ट पर नजर डालें। ये हमें 2010 से 2011 के दौरान महाराष्ट्र में जमीन के इस्तेमाल का हाल बता रहा है। आप साफ देख सकते हैं कि सबसे बड़ा हिस्सा तकरीबन 57% काबिले काश्त इलाके का है, मतलब रियासत की आधी से ज्यादा जमीन पर खेतीबाड़ी हो रही है। इसके बाद जंगलात हैं, बंजर जमीन है और दूसरे इस्तेमालात हैं। तो अब आपके लिए एक छोटा सा सवाल है। इस चार्ट को देखकर बताइए कि महाराष्ट्र में जमीन का सबसे बड़ा इस्तेमाल किस जुमरे में हो रहा है। अपना जवाब नीचे कमेंट्स में जरूर लिखिएगा। देखते हैं सबसे पहले कौन सही जवाब देता है। अब जरा इस बार चार्ट को देखें। ये 20 सालों में यानी 1990 से 2011 के दरमियान जमीन के इस्तेमाल में जो तब्दीलियां आई हैं उन्हें दिखा रहा है। जो बात फौरन नजर आती है वो है गैर ज़री जमीन के इस्तेमाल में इजाफा। इसका सीधा सा मतलब है अर्बनाइजेशन यानी शहरों का फैलना। जाहिर है, जब शहर फैलते हैं तो खेती बाड़ी की जमीन कम हो जाती है। एक और सवाल आपके लिए, 1990 और 2011 के बीच किस किस्म की जमीन के इस्तेमाल में सबसे ज्यादा इजाफा देखने को मिला? चार्ट को गौर से देखें और आपको क्या लगता है हमें नीचे कमेंट्स में जरूर बताइए। अब हम देखते हैं कि टेक्नोलॉजी, खास तौर पर सैटेलाइट इमेजरी, हमें इन तब्दीलियों को समझने में कैसे मदद देती है। ये हमें आसमान से यानी बर्ड्स आई व्यू से एक बिल्कुल साफ नजारा देती है। ये तस्वीर तो वाकई हैरान कुन है। ये नवी मुंबई के पास एक इलाके की 1990 और 2010 की तस्वीरें हैं। बाएं तरफ 1990 की तस्वीर है और दाएं तरफ 2010 की। क्या जबरदस्त फर्क है। आप खुद देख सकते हैं कि सिर्फ 20 साल में शहरी इलाका किस कदर फैल गया है। ये अर्बनाइजेशन की एक बेहतरीन मिसाल है जिसकी हम बात कर रहे थे। ठीक है, तो अब तक जो भी हमने समझा, आइए इसका एक फौरी खुलासा करते हैं, खास तौर पर वो अहम नुकात जो आपको महाटेट इम्तिहान के लिए हर हाल में याद रखने हैं। तो इम्तिहान के लिए सबसे जरूरी बातें ये हैं। नंबर 1,
7/12 का उतारा देही जरी जमीन के लिए है। नंबर 2, प्रॉपर्टी कार्ड शहरी गैर जरी जमीन के लिए है। नंबर 3, तलाठी, वो सरकारी ऑफिसर है जो ये रिकॉर्ड संभालता है। नंबर 4, महाराष्ट्र में जमीन का सबसे बड़ा इस्तेमाल खेतीबाड़ी के लिए होता है। और नंबर 5, शहरी आबादी में इजाफे की वजह से गैर जरी जमीन का इस्तेमाल लगातार बढ़ रहा है। और हाँ, जाने से पहले एक बहुत ज़रूरी बात, आपकी तैयारी को और भी मजबूत करने के लिए हमने इस मौजू पर अहम नोट्स PDF फॉर्मेट में और एक प्रैक्टिस क्विज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। उन्हें चेक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और आखिर में एक सवाल आपके लिए छोड़े जा रहे हैं। जिस तरह से शहर फैल रहे हैं, आपको क्या लगता है कि अगले 20 सालों में महाराष्ट्र में ज़मीन के इस्तेमाल का तवाज़ुन कैसा होगा? इस पर ज़रूर सोचिएगा। अगली बार फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। महाटेट की तैयारी करने वाले तमाम उम्मीदवारों का आबादी यानी पॉपुलेशन के बुनियादी तसव्वुरात पर बने इस सेशन के पहले हिस्से में खैर मकदम है। तो चलिए बगैर किसी ताख़ीर के सीखने सिखाने के इस सफ़र का आगाज करते हैं। अच्छा, ज़रा इस तस्वीर को देखें। ये एक क्लासरूम है। यहाँ मौजूद हर तालिब इल्म, हर फर्द इस जगह की आबादी का एक हिस्सा है। कभी इस पर गौर किया है कि किसी की क्लास में, गांव में या शहर में कितने लोग रहते हैं? ये जो तादाद है ना, चाहे वो छोटी हो या बड़ी, इसी को हम आबादी कहते हैं। एक काम करें, अपने गांव या मोहल्ले की जो भी आबादी है उसे कमेंट्स में ज़रूर लिखें। तो सबसे पहले और सबसे बुनियादी सवाल से शुरू करते हैं। आखिर ये आबादी यानी पॉपुलेशन है क्या चीज़? इसका मतलब क्या है? बहुत ही आसान लफ्ज़ों में कहें तो आबादी का मतलब है किसी भी ख़ास इलाके में, जैसे कोई गांव हो, शहर हो या पूरा मुल्क हो, एक मखसूस वक्त पर रहने वाले तमाम लोगों की कुल तादाद। ये बिल्कुल एक तस्वीर की तरह है जो एक लम्हे को कैद कर लेती है। अब मज़े की बात यह है कि ये जो तादाद है ना, ये कभी एक जैसी नहीं रहती है। ये मुसलसल बदलती रहती है, कभी बढ़ती है तो कभी कम होती है। तो आबादी में ये जो तब्दीली आती है, इसकी 3 बड़ी वजूहात हैं। पहली है शरह पैदाइश यानी बर्थ रेट, दूसरी है शरह अमवात यानी डेथ रेट, और तीसरी है नकल मकानी जिसे हम माइग्रेशन कहते हैं। इम्तिहान के लिए ये तीनों नुकात बहुत अहम हैं। चलिए इसको समझने के लिए एक छोटी सी मिसाल लेते हैं। फ़र्ज़ करें कि ये एक गांव है और हम देखते हैं कि इसकी आबादी में तब्दीली कैसे आती है। तो गांव की आबादी शुरू में थी 1 लाख, फिर इसमें 2500 नए बच्चे पैदा हुए तो आबादी बढ़ गई। 10,000 लोग दूसरे इलाकों से आकर यहाँ बस गए तो आबादी और बढ़ गई। लेकिन इसी दौरान 1500 लोगों का इंतकाल हो गया जिससे आबादी कम हुई, और 5000 लोग ये गांव छोड़कर कहीं और चले गए जिससे आबादी मज़ीद कम हो गई। अब सवाल ये है कि इन सब जमा और तफरीक के बाद आखिर में गांव की आबादी बढ़ी या कम हुई? ज़रा वीडियो को यहीं रोककर हिसाब लगाएं और अपना जवाब नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। देखते हैं किसका हिसाब सबसे तेज़ है। ठीक है, तो हमने ये तो समझ लिया कि आबादी बदलती कैसे है, लेकिन अगला बड़ा सवाल ये है कि ये सारे लोग रहते कहाँ हैं? क्या हर जगह एक जैसे लोग बसते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। ये एक बहुत ही सादा लेकिन अहम हकीकत है कि दुनिया की आबादी हर जगह एक जैसी नहीं है। कुछ जगह लोगों से खचाखच भरी हुई हैं और कुछ जगह बिल्कुल वीरान है। इसको समझने के लिए किताब की ये मिसाल बेहतरीन है। सोचे कि एक जाली पर मुट्ठी भर चने फेंक दिए जाएं, क्या हर खाने में बराबर चने गिरेंगे? नहीं। बिल्कुल इसी तरह ज़मीन पर आबादी की तकसीम भी गैर मुसावी यानी अनइवन है। लेकिन सवाल ये है कि ऐसा क्यों है? क्या वजह है कि कुछ इलाके लोगों से भरे हैं और कुछ खाली हैं? इसकी बहुत सी वजूहात हैं। इन वजूहात को हम बुनियादी तौर पर 3 बड़े ग्रोहों में तकसीम कर सकते हैं, जैसा कि इस चार्ट में दिखाया गया है। ये 3 अवामिल हैं। तबई अवामिल यानी नेचुरल फैक्टर्स, जैसे मौसम कैसा है, ज़मीन कैसी है। दूसरे हैं समाजी अवामिल यानी सोशल फैक्टर्स, जैसे ज़ुबान, मज़हब और रहन सहन। और तीसरे हैं सियासी अवामिल यानी पॉलिटिकल फैक्टर्स, जैसे कि अमन व अमान और हुकूमत की पॉलिसियाँ। तो जाहिर सी बात है, लोग उन जगहों पर रहना ज़्यादा पसंद करते हैं जहाँ मैदानी इलाके हों, मौसम अच्छा हो, पानी और दूसरे वसाइल आसानी से मिल जाएं और जहाँ अमन हो। इसके बरक्स पहाड़ी इलाकों, सहराओं, बहुत ज़्यादा गर्म या सर्द जगहों और जहाँ लड़ाई झगड़े हों, वहाँ लोग कम बसते हैं।
تو چلیے جلدی سے ایک نظر ڈالتے ہیں کہ ہم نے اس پہلے حصے میں کون کون سی اہم باتیں سیکھی ہیں۔ یاد رکھنے والی 4 اہم باتیں ہیں۔ پہلی، آبادی کیا ہے؟ دوسری، یہ کن وجوہات سے بدلتی ہے؟ تیسری، آبادی کی تقسیم ہر جگہ برابر نہیں ہے۔ اور چوتھی، اس تقسیم پر کون سے عوامل اثر انداز ہوتے ہیں؟ اور یہ تو صرف شروعات ہے۔ اس سیریز کے اگلے حصے میں ہم ایک اور بہت ہی دلچسپ موضوع پر بات کریں گے، جو ہے آبادی کا گنجان پن، یعنی پاپولیشن ڈینسٹی اور آبادی کی ساخت۔ اور ہاں، مہا ٹیٹ کی تیاری کو مزید پختہ کرنے کے لیے اس موضوع کے اہم نوٹس کی PDF اور ایک پریکٹس کوئز کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے، انہیں ضرور چیک کریں۔ آبادی کے اعداد و شمار صرف گنتی نہیں ہے، بلکہ یہ ایک قوم کے معاشرے کا، اس کی طاقت کا اور اس کے مستقبل کا ایک تفصیلی خاکہ، ایک بلو پرنٹ ہیں۔ تو آئیے اس خاکے کو ذرا گہرائی میں سمجھتے ہیں۔ اس تجزیے میں ہم 4 اہم چیزوں پر نظر ڈالیں گے۔ سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں گے کہ آبادی کی ساخت آخر ہوتی کیا ہے، پھر ہم عمر اور جنس کے تناسب پر بات کریں گے، اس کے بعد خواندگی کی اہمیت کو سمجھیں گے، اور آخر میں یہ جانیں گے کہ لوگوں کی نقل مکانی کسی ملک کے اس خاکے کو کیسے بدل دیتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو چلیں شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ جب ہم آبادی کی ساخت کی بات کرتے ہیں تو ہمارا مطلب کیا ہے۔ یہ سمجھیں کہ یہ ہمارے اس خاکے کی بنیاد ہے جس کے بغیر باقی کہانی سمجھنا مشکل ہے۔ دیکھیں، یہ صرف لوگوں کو گن لینا نہیں ہے، یہ تو ایسا ہی ہوگا جیسے کسی عمارت کو صرف اس کی اونچائی سے پہچانا جائے۔ اصل کہانی تو اس کے اندر ہے، اس کے لوگ، ان کی عمریں، ان کی خصوصیات، یہی وہ چیزیں ہیں جو کسی ملک کی ترقی کی سمت اور اس کے چیلنجز کو طے کرتی ہیں۔ تو آبادی کی ساخت ہمیں بالکل صاف صاف بتاتی ہے کہ ایک ملک کے لوگ کن گروہوں میں بٹے ہوئے ہیں، خاص طور پر عمر اور جنس کی بنیاد پر۔ یہ کسی بھی تجزیے کا پہلا قدم ہے، کیونکہ یہ ہمیں دکھاتا ہے کہ ملک کے پاس اصل انسانی وسائل ہیں کون سے۔ چلیں اب آبادی کی ساخت کے 2 سب سے اہم ستونوں پر بات کرتے ہیں، یعنی جنس اور عمر۔ یہ 2 چیزیں ہمیں کسی بھی معاشرے کے بارے میں بہت کچھ بتا سکتی ہیں۔ جنس کا تناسب یا سیکس ریشو ایک بہت اہم پیمانہ ہے۔ یہ صرف ایک نمبر نہیں ہے، بلکہ یہ معاشرے میں صنفی توازن اور خواتین کی حیثیت کا ایک آئینہ ہے۔ ایک متوازن تناسب کو عام طور پر ایک صحت مند معاشرے کی نشانی سمجھا جاتا ہے۔ اور اسے کیلکولیٹ کرنے کا طریقہ بھی بہت آسان ہے۔ آپ خاتون کی کل تعداد کو مردوں کی کل تعداد سے تقسیم کرتے ہیں اور پھر اسے 1000 سے ضرب دے دیتے ہیں۔ اس سے ہمیں سیدھا سا جواب مل جاتا ہے کہ ہر 1000 مردوں کے مقابلے میں کتنی خواتین ہیں۔ اب یہاں بات واقعی دلچسپ ہو جاتی ہے۔ یہ تناسب ہر جگہ ایک جیسا نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر بھارت کی ریاستوں کو دیکھیں۔ کیرلا میں ہر 1000 مردوں کے مقابلے میں 1084 خواتین ہیں، جو ایک بہت ہی مثبت بات ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دوسری ریاستوں میں یہ تعداد اتنی کم کیوں ہے؟ یہ فرق ہمیں ان علاقوں کے سماجی حالات کے بارے میں سوچنے پر مجبور کرتا ہے۔ عمر کے لحاظ سے دیکھیں تو آبادی کو 2 بڑے حصوں میں بانٹا جا سکتا ہے۔ ایک طرف ہے کام کرنے والی آبادی، جو 15 سے 59 سال کی عمر کے لوگ ہیں اور ملک کی معیشت کا پہیہ چلاتے ہیں۔ دوسری طرف ہے انحصاری آبادی، یعنی بچے اور بزرگ۔ ان دونوں گروہوں کے درمیان توازن کسی بھی ملک کی معاشی صحت کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ اگر یہ توازن بگڑ جائے تو پوری معیشت پر دباؤ آ سکتا ہے۔ ابھی تک ہم نے آبادی کی تعداد اور اس کی بناوٹ کی بات کی، لیکن تعداد ہی سب کچھ نہیں ہوتی ہے نا؟ آئیے اب ایک قدم آگے بڑھ کر آبادی کے معیار کی بات کرتے ہیں، اور اس کا سب سے بڑا پیمانہ ہے خواندگی۔ خواندگی کا مطلب صرف پڑھنا لکھنا جاننا نہیں ہے، یہ ترقی کا دروازہ کھولنے والی چابی ہے۔ ایک پڑھے لکھی آبادی نہ صرف جدید معیشت میں بہتر طریقے سے حصہ لیتی ہے، بلکہ اپنے اور اپنے خاندان کے لیے بہتر فیصلے کر کے زندگی کا معیار بھی بلند کرتی ہے۔ ذرا اس نمبر پر غور کریں، 98.7%۔ یہ ارجنٹائن میں خواندگی کی شرح ہے۔ یہ ایک شاندار مثال ہے کہ جب کوئی ملک تعلیم کو اپنی ترجیح بناتا ہے تو کیا کچھ ممکن ہو سکتا ہے۔ اور جب ہم اس ٹیبل کو دیکھتے ہیں تو اصل تصویر سامنے آتی ہے۔ ارجنٹائن اور برازیل جیسے ممالک میں شرح خواندگی بہت بلند ہے، جبکہ پاکستان جیسی شرح کافی کم ہے۔ یہ فرق صرف اعداد و شمار کا نہیں ہے، یہ براہ راست ان ممالک کے معاشی اور سماجی مواقع پر اثر انداز ہوتا ہے۔ اچھا، آخر میں ایک ایسے عنصر کی بات کرتے ہیں جو آبادی کے اس خاکے کو کبھی بھی ایک جیسا نہیں رہنے دیتا، اور وہ ہے نقل مکانی، یعنی مائیگریشن۔
आबादियां रुकी हुई नहीं होती, वो हरकत में रहती हैं और मुसलसल बदलती हैं। नकल मकानी का मतलब है लोगों का एक जगह से दूसरी जगह जाना। इस एक सादा से जुमले के पीछे हजारों कहानियां होती हैं। बेहतर नौकरी की तलाश, अच्छी तालीम की ख्वाहिश या एक महफूज मुस्तकबिल की उम्मीद, और इस एक फैसले के असरात बहुत गहरे होते हैं। ये तस्वीर बहुत अच्छे तरीके से समझाती है कि नकल मकानी काम कैसे करती है। इसे कहते हैं पुल फैक्टर्स, यानी कशिश के अवामिल। बड़े शहर और तरक्की याफ्ता ममालिक में बेहतर नौकरियां, तालीम और सिक्योरिटी एक बड़े मैग्नेटस की तरह काम करती हैं और लोगों को अपनी तरफ खींचती हैं। तो अहम बात यह है कि नकल मकानी के असरात दोनों तरफ होते हैं। जहां से लोग जाते हैं वहां अक्सर हुनरमंद अफराद की कमी हो जाती है, जिसे हम ब्रेन ड्रेन कहते हैं, और जहां लोग पहुंचते हैं वहां लेबर की कमी पूरी होती है और नए कल्चर भी आते हैं। ये अमल आबादी के खाके को मुसलसल एक नई शक्ल देता रहता है। तो इस सारी बातचीत के आखिर में सवाल ये है कि किसी भी मुल्क का सबसे कीमती खजाना क्या है? इसका जवाब उसकी आबादी में ही छुपा है। एक तालीम याफ्ता, सेहतमंद और मुतवाज़न आबादी ही किसी भी मुल्क की हकीकी दौलत और पायदार तरक्की की ज़मानत है। आज के सेशन में खुशामदीद। हम ज्योग्राफिया के तीसरे हिस्से पर बात करने जा रहे हैं, जिसका मौजू है तरक्की और आबादी। इरशाद वानवाड़ साहब की जानिब से तमाम महाटेट उम्मीदवारों को अस्सलामुअलैकुम। हमारी इस मालूमाती सीरीज के तीसरे हिस्से में आप सबका खैर मकदम है। तो चलिए देखते हैं आज हम क्या क्या सीखने वाले हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि HDI क्या होता है। फिर दुनिया भर में ममालिक की रैंकिंग देखेंगे। इसके बाद खास तौर पर महाराष्ट्र में आबादी की गुंजानी पर बात करेंगे और ये भी समझेंगे कि आबादी में फर्क क्यों होता है। आखिर में हम देखेंगे कि आबादी को कैसे ट्रैक किया जाता है, और फिर आपकी बारी होगी। चलें एक बहुत ही बुनियादी सवाल से शुरू करते हैं। हम किसी मुल्क की तरक्की को असल में नापते कैसे हैं? क्या ये सिर्फ इस बात पर मुनहसर है कि मुल्क के पास पैसा कितना है? ठीक है, तो आइए अपने पहले टॉपिक में चलते हैं। तरक्की को सही मानों में समझने के लिए हमें एक बहुत ही खास टूल को समझना होगा, जिसे कहते हैं HDI। तो ये HDI है क्या? इसका पूरा नाम है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, यानी इंसानी तरक्की का इशारिया। ये एक ऐसा पैमाना है जिसे यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी UNDP इस्तेमाल करता है ये देखने के लिए कि दुनिया के ममालिक में इंसानी तरक्की की सतह क्या है। ये सिर्फ पैसे को नहीं देखता, बल्कि इससे कहीं ज्यादा गहरी चीजों का जायजा लेता है। अब ये बात बहुत अहम है, खास तौर पर आपके इम्तिहान के लिए। इसको अच्छी तरह याद कर लें। HDI 3 स्तूनों पर खड़ा है। पहला है सेहत, यानी लोग कितनी लंबी और सेहतमंद जिंदगी गुजारते हैं। दूसरा है तालीम, यानी लोगों को इल्म हासिल करने के कितने मौके मिलते हैं। और तीसरा है एक अच्छा मेयार जिंदगी जो मईशत से जुड़ा है। जब ये तीनों चीजें मिलती हैं तभी किसी मुल्क की तरक्की की असल तस्वीर सामने आती है। तो अब जब हम ये जान गए हैं कि HDI क्या है और ये किन चीज़ों से बनता है, तो आइए एक नज़र डालते हैं कि दुनिया के ममालिक इस पैमाने पर कहाँ खड़े हैं। ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये 2017 की HDI रैंकिंग की पूरी लिस्ट है। एक नज़र डालने पर ही पता चलता है कि नॉर्वे जैसे मुल्क सबसे ऊपर हैं और नाइजर जैसे मुल्क काफ़ी नीचे हैं। इससे साफ जाहिर है कि दुनिया में तरक्की की सतह पर कितना बड़ा फ़र्क है। चलिए इससे और भी आसान तरीके से समझने के लिए अगली स्लाइड देखते हैं। यहां देखिए, नॉर्वे का स्कोर 0.949 है, जो उसे बहुत आला तरक्की की कैटेगरी में रखता है। वहीं हमारा मुल्क भारत 0.624 के स्कोर के साथ दरमियानी यानी मीडियम तरक्की की सतह पर है, और नाइजर का स्कोर 0.353 है, जो निचली या कम तरक्की की सतह को जाहिर करता है। इससे आपको अंदाजा हो गया होगा कि ये 0 से 1 का पैमाना कैसे काम करता है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर नॉर्वे और नाइजर जैसे ममालिक की तरक्की में इतना बड़ा फर्क क्यों है? जरा इन 3 सतूनों के बारे में सोचिए जिनकी हमने अभी बात की थी: सेहत, तालीम और मईशत। चलें अब दुनिया की सतह से हटकर सीधा अपने महाराष्ट्र पर आते हैं। अब हम बात करेंगे महाराष्ट्र में आबादी की कसाफत यानी पॉपुलेशन डेंसिटी की। ये मौजू आपके महाटेट इम्तिहान के नुक्ता नज़र से बहुत अहम है। आपकी स्क्रीन पर महाराष्ट्र का एक नक्शा है। ये 2011 की मर्दमशुमारी के मुताबिक आबादी की कसाफत दिखा रहा है। इसमें रंगों का मतलब समझना बहुत ज़रूरी है। जो इलाके गहरे रंग के हैं, जैसे मुंबई, थाने, पुणे, वहाँ फी मुरब्बा किलोमीटर में बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं,
और जो इलाके हल्के रंग के हैं जैसे गढ़चिरौली, वहां आबादी काफी कम है। अच्छा, अब आपकी बारी है। जरा नक्शे को गौर से देखिए और बताइए कि कौन से अजला में आबादी की कसाफत सबसे ज्यादा है। अपना जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। आइए देखते हैं कौन कौन सही पहचानता है। बहुत खूब। अब आगे बढ़ते हैं और ये समझने की कोशिश करते हैं कि नक्शे पर नजर आने वाले इस फर्क की वजह क्या है। आखिर क्यों कुछ इलाकों में बहुत ज्यादा लोग रहते हैं और कुछ में बहुत कम? इसकी 4 बड़ी वजूहात हैं। सबसे पहले ज्योग्राफिया, यानी पहाड़ी और घने जंगलात वाले इलाकों में आबादी कम होती है। फिर आती है आबो हवा, जहां मौसम अच्छा हो और बारिश मुनासिब हो वहां ज्यादा लोग रहते हैं। तीसरी अहम वजह है सनत और ट्रांसपोर्ट। मुंबई, थाने, पुणे जैसी जगहें इसीलिए गुंजानाबाद हैं क्योंकि वहां काम के मौके और आने जाने की सहूलतें हैं। और आखिर में ज़राअत, ज़रखेज़ ज़मीन और अच्छी फसलें हमेशा से लोगों को अपनी तरफ खींचती हैं। अच्छा, एक मिनट, ये सारी मालूमात, ये नक्शे, ये नंबर्स, आखिर हमें ये सब पता कैसे चलता है? इसका जवाब एक बहुत ही अहम अमल में छुपा है, और वो अमल है सेंसस, जिसे हम उर्दू में मर्दमशुमारी कहते हैं। ये एक सरकारी गिनती होती है जिसमें पूरे मुल्क की आबादी का सर्वे किया जाता है। भारत में ये हर 10 साल में एक बार होता है। इससे हमें ना सिर्फ ये पता चलता है कि हम कितने लोग हैं, बल्कि हमारी उम्र, तालीम और काम के बारे में भी बहुत कुछ मालूम होता है। जरा इस तस्वीर को देखें। ये दिखा रही है कि पिछली एक सदी में, यानी 1910 से 2010 तक, खानदानों और आबादी में कैसी तब्दीलियां आई हैं। मर्दमशुमारी हमें वक्त के साथ होने वाले इसी बदलाव को समझने में मदद करती है, ताकि हम मुस्तकबिल के लिए बेहतर मंसूबाबंदी कर सकें। तो लीजिए, हम अपने इस मालूमाती सेशन के आखिरी हिस्से में आ पहुंचे हैं। आइए एक बार जल्दी से दोहरा लेते हैं कि आज हमने कौन सी अहम बातें सीखी हैं। तो आज के सेशन से ये 3 बातें आपको जरूर याद रखनी हैं। पहली, HDIs सिर्फ पैसे का पैमाना नहीं, ये सेहत, तालीम और मेयार ज़िंदगी का मजमुआ है। दूसरी बात, महाराष्ट्र में आबादी की तकसीम एक जैसी नहीं, इस पर जोग्राफिया, सनत और ज़राअत जैसे अवामिल असरअंदाज होते हैं। और तीसरी और आखिरी बात, सेंसस यानी मर्दमशुमारी वो ज़रूरी अमल है जिससे हम हर 10 साल में आबादी की तब्दीलियों पर नज़र रखते हैं। और हाँ, अपनी तैयारी को और भी मजबूत करने के लिए इस सेशन के PDF नोट्स जरूर डाउनलोड करें और क्विज में हिस्सा लेकर अपनी मालूमात को परखें। दोनों के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। जाते जाते एक सवाल आप सबके लिए। आपके ख्याल में टेक्नोलॉजी की तरक्की और मौसमियाती तब्दीली जैसे नए अवामिल अगली मर्दमशुमारी में महाराष्ट्र की आबादी की तकसीम पर किस तरह असरअंदाज होंगे? अपने ख्यालात हमारे साथ कमेंट्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। महाटेट की तैयारी करने वाले सभी दोस्तों को खुशामदीद। आज हम एक बहुत ही अहम मौजू यानी इंडस्ट्री या सनत पर अपनी बातचीत का पहला हिस्सा शुरू कर रहे हैं। तो आइए इसके बुनियादी तस्वुरात को एक साथ मिलकर समझते हैं। तो आगाज करने से पहले एडमिन इरशाद वानवाड़ साहब की तरफ से आप सब के लिए एक खास पैगाम है। वो आप सब की तैयारी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हैं। चलिए एक छोटे से दिलचस्प सवाल से शुरू करते हैं। कभी सोचा है आपने कि जो कपास खेत में उगती है वो एक टी-शर्ट में कैसे बदल जाती है? वैसे इसका जवाब है सिर्फ एक लफ्ज, सनत यानी इंडस्ट्री। आइए देखते हैं कि ये काम कैसे करता है। ये तस्वीर देखिए, यहाँ खाम माल जैसे कपास है एक पूरे सफ़र से गुजरता है, और यही जो तब्दीली का अमल है ना, जहाँ एक कच्चे माल को ज़्यादा कीमती तैयार शुदा चीज़ में बदला जाता है, बस उसी को हम सनत कहते हैं। तो चलिए इसकी एक आसान सी तारीफ बना लेते हैं, ख़ास तौर पर अपने नोट्स के लिए। सनत असल में क्या है? ये एक ऐसी मुआशी सरगर्मी है जो खाम माल को यानी रॉ मटेरियल को एक ज़्यादा कारामद, एक ज़्यादा कीमती तैयार माल में बदल देती है। इसका जो सबसे अहम तस्वर है वो है वैल्यू एडिशन यानी कदर में इजाफा करना। इस पूरे सफ़र को, इस वैल्यू एडिशन के जर्नी को हम 3 आसान मराहिल में समझ सकते हैं। पहला मरहला खाम माल यानी रॉ मटेरियल जैसे कि कपास। दूसरा मरहला सनती अमल यानी प्रोसेसिंग जिसमें कताई, बुनाई, रंगाई सब शामिल है। और आखिरी मरहला तैयार माल यानी फिनिश्ड गुड जैसे कि कपड़ा। देखा, हर कदम पर इसकी कीमत बढ़ती जा रही है। ठीक है, तो अब आते हैं एक बहुत ही ज़रूरी मौजू पर। MATET इम्तिहान के लिहाज से ये सवाल अक्सर पूछा जाता है। आखिर वो कौन से अवामिल यानी फैक्टर्स हैं, कौन सी चीज़ें हैं जिनकी बुनियाद पर यह फैसला किया जाता है कि कोई फैक्ट्री या सनत कहाँ लगाई जाए? ये जो खाका आपके सामने है ना, ये उन तमाम अहम अवामिल का आप कह सकते हैं एक ब्लूप्रिंट है।
चलिए अब एक एक करके उन सबको आराम से समझते हैं। तो देखें, यहाँ कई चीजें अहमियत रखती हैं। सबसे पहले तो बुनियादी ज़रूरतें जैसे खाम माल यानी रॉ मटेरियल, पानी और हाँ बिजली। फिर आती है इंसानी ज़रूरत जैसे मजदूर यानी मैन पावर, सामान को इधर से उधर ले जाने के लिए ट्रांसपोर्ट। और फिर आते हैं दो सबसे बड़े माशी अवामिल, पैसा यानी कैपिटल और अपने माल को बेचने के लिए एक बाजार यानी मार्केट। अब थ्योरी तो हमने समझ ली, लेकिन असल मज़ा तो तब है जब हम देखें कि ये सारे अवामिल हकीकी दुनिया में काम कैसे करते हैं। इसके लिए चलिए एक बेहतरीन मिसाल देखते हैं। आपके सामने ये जमशेदपुर का नक्शा है जहां टाटा स्टील प्लांट है। जरा इसकी लोकेशन पर गौर कीजिए। देखें, ये प्लांट नदियों के कितना पास है और इसके आसपास ही लोहे की कच्छ धात यानी आयरन और कोयले के ज़खायर भी मौजूद हैं। तो जमशेदपुरी क्यों? इसकी वजह बिल्कुल साफ है। यहाँ लोहापट से लोहे की कच्ची धात मिल जाती है, झारिया से कोयला मिल जाता है और सुबरन रेखा और खरकाई नदियों से ढेर सारा पानी। यानी वो तमाम ज़रूरी खाम माल और वसाइल जिनकी बात हमने अभी की थी, वो सब यहाँ आस-पास ही मौजूद हैं। चलिए अब एक छोटा सा टेस्ट। इस नक्शे को एक बार फिर देखिए और जो अवामिल हमने डिस्कस किए उनकी बुनियाद पर सोचिए, जमशेदपुर उस स्टील प्लांट के लिए एक मिसाली मकाम क्यों था? एक जुमले में अपना जवाब नीचे कमेंट्स में ज़रूर लिखिए। तो अब तक हमने समझा कि सनत क्या है और कहाँ लगती है। लेकिन क्या सारी सनतें एक जैसी होती हैं? बिल्कुल भी नहीं। उनको हम अलग अलग ग्रुप्स में क्लासिफाई कर सकते हैं, यानी उनकी दर्जाबंदी कर सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे। सबसे पहला तरीका है साइज यानी हजम के हिसाब से। इस टेबल को देखिए, एक तरफ है छोटी सनतें जैसे मिट्टी के बर्तन बनाना जिसमें पैसा कम लगता है, फिर आती हैं दरमियानी या मीडियम स्केल जैसे बेकरियां, और आखिर में है बड़ी सनतें जैसे लोहे और फौलाद के प्लांट जहां बहुत ज़्यादा सरमाया यानी इन्वेस्टमेंट और जदीद टेक्नोलॉजी चाहिए होती है। दर्जाबंदी का एक और बहुत ही अहम तरीका है और MHTT के लिए ये ख़ास तौर पर ज़रूरी है। ये दर्जाबंदी इस बात पर मुनहसर है कि सनत में खाम माल यानी रॉ मटेरियल कौन सा इस्तेमाल हो रहा है। जैसे कि इस तस्वीर में देखिए, यहाँ पापड़ बनाए जा रहे हैं। क्योंकि इसमें ज़मीन से उगने वाली चीज़ें इस्तेमाल हो रही हैं, ऐसी सनतों को हम कहते हैं ज़राअत पर मबनी यानी एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़। बिल्कुल इसी तरह जब कोई सनत समंदर से मिलने वाली चीज़ों को प्रोसेस करती है, जैसे यहाँ मछलियों की प्रोसेसिंग हो रही है, तो उसको कहते हैं समंदरी पैदावार पर मबनी यानी मरीन बेस्ड इंडस्ट्री। और लिस्ट यहाँ ख़त्म नहीं होती। जब सनतों में मादनियात का इस्तेमाल होता है जैसे जमशेदपुर का स्टील प्लांट, तो वो कहलाती है मिनरल बेस्ड। और जब जंगल की चीज़ों का इस्तेमाल हो जैसे लकड़ी से फर्नीचर या कागज़ बनाना, तो वो होती हैं फॉरेस्ट बेस्ड सनतें। अच्छा, अब एक और छोटा सा सवाल। इस तस्वीर को गौर से देखिए, ये एक बॉटलिंग प्लांट है। तो अब सवाल ये है, जो कुछ भी हमने अभी सीखा उसकी बुनियाद पर आप इस बॉटलिंग इंडस्ट्री की दर्जाबंदी कैसे करेंगे, हुजम के हिसाब से और खाम माल के हिसाब से? सोचिए और अपना जवाब कमेंट्स में हमारे साथ शेयर कीजिए। चलिए, तो इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, एक छोटा सा खुलासा कर लेते हैं कि हमने इस हिस्सा अव्वल में क्या क्या कवर किया है। तो आइए अहम नुकात को एक नज़र में देख लेते हैं। हमने जाना कि सनत क्या है, असल में खाम माल में कदर का इजाफा करने का अमल, फिर सनतें एक ख़ास जगह पर क्यों लगाई जाती हैं, उसके पीछे खाम माल, पानी, बाजार जैसे कई अवामिल का हाथ होता है, और आखिर में इसकी अक़साम क्या हैं। हमने देखा कि उन्हें हुज्म और खाम माल की बुनियाद पर दर्जाबंदी किया जाता है। तो हिस्सा अव्वल यहाँ मुकम्मल होता है, लेकिन अपनी सीख को मजबूत करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से PDF नोट्स ज़रूर डाउनलोड करें और प्रैक्टिस क्विज को भी हल करें। इससे आपकी तैयारी और भी पुख्ता हो जाएगी। तो अब हमें क्या और कहाँ तो पता चल गया, यानी सनत क्या है और कहाँ है। लेकिन एक बड़ा सवाल अब भी बाकी है, उन सनतों को चलाता कौन है? ये सरकारी हैं, निजी हैं या कोई और? ये हम जानेंगे हिस्सा 2 में। हमारे साथ जुड़ने का बहुत शुक्रिया। जल्द मिलते हैं अगले हिस्से में। महाटेट की तैयारी में एक कदम और आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं? इस तज्ज़िये के दूसरे हिस्से में सबका खैर मकदम है। पिछले हिस्से में हमने बुनियादों पर बात की थी
اور آج ہم صنعت کاری اور ماحول کے اس پیچیدہ رشتے کو مزید گہرائی میں سمجھیں گے۔ اور ہاں، ہمیشہ کی طرح ہمارے ایڈمن ارشاد وانوار صاحب کی طرف سے آپ سبھی کے لیے ڈھیر ساری نیک خواہشات، وہ آپ کی کامیابی کے لیے ہمیشہ دعا گو رہتے ہیں۔ اچھا، آگے بڑھنے سے پہلے ایک بہت ضروری بات، اس پورے ٹاپک کے نوٹس PDF فارمیٹ میں اور ایک پریکٹس کوئز بھی، دونوں کی لنک نیچے ڈسکرپشن میں دی گئی ہے۔ اپنی تیاری کو اور بھی پکا کرنے کے لیے انہیں چیک کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ تو آج کا ہمارا بڑا سوال، یہ جو صنعت کاری ہے جسے ہم انڈسٹریلائزیشن کہتے ہیں، کیا یہ ترقی کی ضمانت ہے یا ماحول کے لیے ایک خطرہ، یا پھر یہ دونوں ہی ہیں؟ یہ ایک دوسرے پر آخر اثر ڈالتے کیسے ہیں؟ آئیے اس گتھی کو مل کر سلجھاتے ہیں۔ چلیے سفر شروع کرتے ہیں بالکل شروعات سے۔ ہمارا پہلا حصہ ہے زراعت سے صنعت تک۔ ذرا سوچئے، جو کپڑے ہم پہنتے ہیں ان کا کپاس کہاں سے آتا ہے، یا چائے میں جو چینی ڈالتے ہیں اس کا گنا کہاں اگتا ہے؟ بھئی ہر صنعت کی جڑیں کہیں نہ کہیں کھیتوں سے ہی جڑی ہوتی ہیں۔ تو ایسی صنعتوں کے لیے ایک خاص نام ہے ایگرو بیسڈ انڈسٹریز، یعنی زراعت پر منحصر صنعتیں۔ یہ نام امتحان کے لیے اہم ہو سکتا ہے، تو اسے ذہن میں رکھیے گا۔ بہت آسان الفاظ میں یہ وہ کارخانے ہیں جو اپنا خام مال یعنی را مٹیریل سیدھا کھیتوں سے حاصل کرتے ہیں۔ اب ذرا ان تصویروں پر نظر ڈالیے۔ ایک طرف گنے کا رس میٹھے گڑ میں بدل رہا ہے، اور دوسری طرف دالوں کو مل میں صاف کیا جا رہا ہے۔ یہ ایگرو بیسڈ انڈسٹریز کی بہترین مثالیں ہیں، جہاں کھیت کی پیداوار کو ایک نئی کارآمد شکل دی جا رہی ہے۔ اب باری آپ کی ہے، ذرا سوچیے اور ہمیں بتائیے، آپ کے اپنے ضلع یا علاقے میں کون سی زرعی صنعت سب سے زیادہ عام ہے؟ کیا وہاں کپاس کا کام ہوتا ہے، گنے کا، یا پھر کچھ اور؟ اپنا جواب نیچے کامنٹس میں ضرور لکھیے تاکہ ہم سب ایک دوسرے کے علاقوں کے بارے میں جان سکیں۔ اچھا جی، اب آتے ہیں کہانی کے دوسرے رخ پر۔ دیکھیے، صنعت کاری جو ہے نا، وہ ایک دو دھاری تلوار کی طرح ہے۔ یہ ترقی تو لاتی ہے، لیکن اس کی ایک قیمت بھی وصول کرتی ہے۔ آئیے اس کے فائدے اور نقصان دونوں پہلوؤں کو دیکھتے ہیں۔ یہ فلو چارٹ جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ پوری تصویر کو ایک ساتھ دکھا رہا ہے۔ درمیان میں ہے صنعت۔ ایک طرف دیکھیں تو روزگار، پیسہ اور شہروں کی ترقی نظر آتی ہے، لیکن دوسری طرف دیکھیں تو جنگلوں کی کٹائی، آلودگی اور ہمارے قدرتی وسائل پر پڑنے والا بوجھ بھی صاف دکھائی دیتا ہے۔ یہ سب چیزیں آپس میں گہرائی سے جڑی ہوئی ہیں۔ تو آئیے اس فلو چارٹ کو آسانی سے سمجھنے کے لیے اسے دو حصوں میں بانٹ کر دیکھتے ہیں۔ ایک طرف فائدے یعنی بینیفٹس، اور دوسری طرف نقصانات یعنی ڈرا بیکس۔ ایک طرف جہاں صنعتیں لوگوں کو روزگار دیتی ہیں، ان کے گھروں کا چولہا جلتا ہے، وہیں دوسری طرف انہی فیکٹریوں کی چمنیاں ہوا میں زہر گھولتی ہیں۔ یعنی ایک طرف آمدنی بڑھتی ہے تو دوسری طرف آلودگی سے ہماری صحت اور ہمارا ماحول خراب ہوتا ہے۔ سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ ملک کی معیشت مضبوط ہوتی ہے اور فی کس آمدنی، جسے پر کیپٹا انکم کہتے ہیں، وہ بڑھتی ہے۔ لیکن اس ترقی کی قیمت کون چکاتا ہے؟ ہمارے قدرتی وسائل۔ ہر فیکٹری کو چلانے کے لیے ہم زمین سے پانی، معدنیات اور توانائی نکالتے ہیں، جس سے یہ خزانے تیزی سے ختم ہو رہے ہیں۔ اور اب ایک بہت ہی اہم پوائنٹ، خاص طور پر مہاٹیٹ کے لیے۔ MIDC کا فل فارم یاد کر لیں، مہاراشٹرا انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کارپوریشن۔ اسے 1962 میں اس مقصد سے بنایا گیا تھا کہ مہاراشٹرا کے ہر ضلع میں منصوبہ بندی کے ساتھ یعنی پلانڈ طریقے سے صنعتیں لگائی جائیں۔ یہ سال اور یہ فل فارم دونوں امتحان میں پوچھے جا سکتے ہیں۔ تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ترقی کرنا ہی چھوڑ دیں؟ جی نہیں، بالکل نہیں۔ اصل سوال یہ ہے کہ اس توازن کو کیسے قائم کیا جائے۔ اس کا جواب ہے صنعتوں کی سماجی ذمہ داری میں، جسے انگریزی میں کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی یا CSR بھی کہتے ہیں۔ تو آخر یہ سماجی ذمہ داری ہے کیا؟ سیدھا سا حساب ہے۔ اگر آپ معاشرے کے وسائل یعنی ریسورسز استعمال کر رہے ہیں تو آپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ معاشرے کو کچھ واپس دیں، جیسے کہ وہاں کے لوگوں کے لیے اسکول اور اسپتال بنانا، ماحول کی حفاظت کرنا، اور اگر آپ کی وجہ سے کسی کو اپنا گھر چھوڑنا پڑے تو اس کی بحالی میں مدد کرنا۔ یہ نکات بہت اہم ہے۔ اور ایک بات یاد رہے، یہ کوئی نیکی یا احسان نہیں ہے، یہ قانون ہے۔ ماحول کو بگڑنے سے بچانے کے لیے سخت قوانین بنائے گئے ہیں، اور ہر صنعت کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ان پر پوری طرح عمل کرے۔ اب ذرا مستقبل کی بات کرتے ہیں۔
کیا ایسی صنعتیں ہو سکتی ہیں جو ترقی بھی کریں اور ماحول کو کم سے کم نقصان پہنچائیں؟ آئیے دیکھتے ہیں کہ ٹیکنالوجی اس میں ہماری کیا مدد کر سکتی ہے۔ دیکھیے، آج کا دور لوہے اور کوئلے کی صنعتوں سے آگے نکل کر علم پر مبنی صنعتوں کا ہے، جیسے کہ آئی ٹی انڈسٹری۔ انہیں زمین سے نکلنے والے خام مال کی اتنی ضرورت نہیں جتنی انسانی دماغ سے نکلنے والے آئیڈیاز کی ہے۔ ان کا سب سے بڑا سرمایہ ہنر مند لوگ یعنی اسکلڈ ہیومن ریسورسز ہے۔ اور تمام وسائل میں سب سے قیمتی کیا ہے؟ پانی۔ آپ خواندگی یا واٹر لٹریسی کا مطلب صرف یہ جاننا نہیں کہ پانی اہم ہے، بلکہ یہ سمجھنا ہے کہ اس کی ہر بوند قیمتی ہے۔ صنعتوں کو ایسے طریقے اپنانے ہوں گے جس سے کم پانی استعمال ہو، اور جو پانی استعمال ہو بھی جائے اسے صاف کر کے دوبارہ استعمال کیا جا سکے۔ ٹھیک ہے جی، اب تک ہم نے جو کچھ سیکھا ہے اسے پرکھنے کا وقت آ گیا ہے، تو تیار ہو جائیے ایک ریپڈ فائر ریویژن راؤنڈ کے لیے۔ یہ وہ نکات ہیں جو سیدھے امتحان میں آ سکتے ہیں۔ اسکرین پر آپ کو 4 نام نظر آ رہے ہیں: ONGC، بھیل، ہیل اور NTPC۔ اس سے پہلے کہ ہم جواب بتائیں، ویڈیو کو یہیں روکیں اور جلدی سے ان کے فل فارمز کامنٹس میں لکھ دیجئے۔ دیکھتے ہیں کس کی تیاری سب سے پکی ہے۔ چلیے اب اپنے جوابات چیک کرتے ہیں۔ ONGC یعنی آئل اینڈ نیچرل گیس کارپوریشن، BHEL ہے بھارت ہیوی الیکٹریکلز لمیٹڈ، HAL یعنی ہندوستان ایروناٹکس لمیٹڈ، اور NTPC ہے نیشنل تھرمل پاور کارپوریشن۔ یہ سبھی بھارت کے بہت بڑے سرکاری ادارے ہیں۔ ان کے نام اور کام ضرور یاد رکھیے گا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا تجزیہ، لیکن یاد رکھیے آپ کی تیاری کا سفر یہاں ختم نہیں ہوتا۔ اگلا قدم ہے ڈسکرپشن میں دیے گئے PDF نوٹس کو پڑھنا اور کوئز کو حل کرنا، تاکہ یہ سب کچھ آپ کے ذہن میں اچھی طرح سے بیٹھ جائے۔ اور آخر میں ایک سوال آپ سب کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں۔ اگر آپ کو اپنے علاقے کی کسی ایک فیکٹری کو ماحول دوست بنانے کے لیے صرف ایک مشورہ دینے کا موقع ملے تو وہ کیا ہوگا؟ اپنا آئیڈیا نیچے کامنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ اگلی بار تک پڑھتے رہیے اور آگے بڑھتے رہیے۔ مہاٹیٹ امتحان کی تیاری کے لیے ایک بہت ہی اہم موضوع ہے نقشے کا پیمانہ یعنی میپ اسکیل۔ تو آج کی اس وضاحت میں ہم اسی ٹاپک کو بالکل آسان زبان میں سمجھنے والے ہیں۔ اچھا، کبھی یہ سوچا ہے کہ اتنی بڑی ریاست جیسے کہ مہاراشٹر کاغذ کے ایک چھوٹے سے صفحے پر پوری کی پوری کیسے آ جاتی ہے؟ یہ ہوتا کیسے ہے؟ تو اس سوال کا جواب اور اس سے جڑی ساری باتیں سمجھنے کے لیے آج ہم 5 خاص نکات پر بات کریں گے۔ سب سے پہلے نقشے اور پیمانے کا تعارف یعنی انٹروڈکشن، پھر پیمانے کی 3 قسمیں، اس کے بعد لارج سکیل اور سمال سکیل نقشوں میں کیا فرق ہے یہ جانیں گے، پھر دیکھیں گے کہ میپ سکیل کو پڑھتے کیسے ہیں، اور آخر میں امتحان کے لیے ایک کوئک ریویژن۔ تو وہ جو سوال تھا نا کہ پوری ریاست ایک کاغذ پر کیسے آتی ہے، اس کا سارا جواب ایک لفظ میں چھپا ہے: پیمانہ یعنی سکیل۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ ہے کیا چیز۔ دیکھیں، نقشے کے پیمانے کا بالکل بنیادی آئیڈیا یہ ہے کہ نقشے پر دکھائے گئے فاصلے اور زمین پر اصلی فاصلے کے بیچ ایک تعلق بنا دیا جائے۔ مطلب نقشے پر 2 شہروں کے بیچ اگر 1 انگلی کا فاصلہ ہے تو اصل میں وہ سینکڑوں کلومیٹر کا فاصلہ ہوتا ہے۔ تو اگر ہم اس کی صحیح تعریف یعنی ڈیفینیشن دیکھیں تو پیمانہ یا اسکیل نقشے پر موجود 2 نقطوں کے بیچ کا فاصلہ اور زمین پر انہی 2 نقطوں کے بیچ کے اصلی فاصلے کا تناسب یعنی ریشو ہے۔ بس اتنی سی بات ہے۔ چلیں اب جب ہمیں یہ بنیادی بات سمجھ آ گئی ہے تو یہ دیکھتے ہیں کہ نقشوں پر اس پیمانے کو دکھانے کے 3 اہم طریقے کون کون سے ہیں۔ پہلا طریقہ ہے لفظی پیمانہ، جسے وربل اسکیل کہتے ہیں۔ یہ سب سے سیدھا اور آسان طریقہ ہے۔ اس میں بس ایک جملے میں بات کہہ دی جاتی ہے، جیسے 1 سینٹی میٹر کا مطلب ہے 60 کلومیٹر، بالکل صاف اور سیدھا۔ دوسرا طریقہ ہے عددی پیمانہ یعنی نیومیریکل اسکیل۔ اسے ایک تناسب یا ریشیو کی شکل میں لکھا جاتا ہے، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں 1:6 ملین۔ اسے ریپرزینٹیٹیو فریکشن یا RF بھی کہتے ہیں۔ اچھا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ نقشے پر کوئی بھی ایک یونٹ زمین پر اسی طرح کے 6 ملین یونٹس کے برابر ہے۔ بالکل، آپ نے صحیح سمجھا۔ اور تیسرا طریقہ ہے خطی پیمانہ، جسے لینئر یا گرافیکل اسکیل بھی کہتے ہیں۔ یہ ایک طرح سے نقشے پر ہی چھپا ہوا ایک چھوٹا سا رولر ہوتا ہے۔
اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اگر نقشے کو زوم ان یا زوم آؤٹ کیا جائے تو یہ پیمانہ غلط نہیں ہوتا، یہ بھی ساتھ میں ہی بدل جاتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اب آتے ہیں ایک ایسے پوائنٹ پر جہاں اکثر اسٹوڈنٹس کو تھوڑی الجھن ہوتی ہے، اور امتحان میں یہ سوال اکثر آتا بھی ہے، یعنی لارج اسکیل اور اسمال اسکیل نقشوں میں آخر فرق کیا ہے؟ اچھا، یہ نام سے تھوڑا الٹا لگتا ہے لیکن ہے بہت آسان۔ دیکھیں، لارج اسکیل میپ جس کا ریشیو ہوتا ہے 1:25,000 وہ ایک چھوٹے علاقے کو دکھاتا ہے لیکن بہت زیادہ تفصیل یعنی ڈیٹیل کے ساتھ، جیسے کسی گاؤں یا شہر کا نقشہ۔ وہیں دوسری طرف اسمال اسکیل میپ جس کا ریشیو ہوتا ہے 1:1 ملین وہ ایک بہت بڑے علاقے کو دکھاتا ہے لیکن اس میں تفصیل کم ہوتی ہے، جیسے پورے ملک کا نقشہ یا ایٹلس۔ تو بس یہ یاد رکھیں، چھوٹا پیمانہ مطلب بڑا علاقہ، کم تفصیل۔ زبردست۔ اب جب سارے کانسیپٹ سمجھ لیے ہیں تو کیوں نہ اسے عملی طور پر استعمال کر کے دیکھا جائے؟ ذرا اس سلائیڈ پر نظر ڈالیں۔ یہاں ایک محلے کا نقشہ دیا گیا ہے اور اس کا پیمانہ بھی لکھا ہے 1 سینٹی میٹر برابر ہے 1 کلومیٹر کے۔ تو اب ایک سوال سب کے لیے، اگر اس نقشے پر لائبریری سے بینک تک کا فاصلہ 2.5 سینٹی میٹر ہے تو زمین پر اصلی فاصلہ کتنا ہوگا؟ سوچیں اور اپنا جواب فوراً کامنٹ باکس میں لکھیں۔ دیکھتے ہیں سب سے پہلے کس کا جواب صحیح آتا ہے۔ چلیں جی، اب بالکل آخر میں مہا ٹیٹ امتحان کے لیے سارے اہم نکات کو ایک بار جلدی سے دہرا لیتے ہیں، ایک کوئک ریویژن۔ یاد رکھیے گا، پیمانے کی 3 قسمیں ہیں: لفظی یعنی سٹیٹمنٹ، عددی یعنی ریشیو، اور خطی یعنی گرافیکل۔ پیمانے کی تعریف کیا ہے؟ نقشے اور زمین کے فاصلے کا تناسب۔ لارج اسکیل نقشے، چھوٹا علاقہ، زیادہ تفصیل، جیسے کسی شہر کا نقشہ۔ اور اسمال اسکیل نقشے، بڑا علاقہ، کم تفصیل، جیسے پورے ملک کا نقشہ۔ بہت خوب۔ اگر آپ اس موضوع کی اور بھی پریکٹس کرنا چاہتے ہیں تو اس کے اہم نوٹس کی PDF اور ایک کوئز کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اسے ضرور ڈاؤن لوڈ کریں اور اپنی تیاری کو اور بھی مضبوط بنائیں۔ امتحان کے لیے بہت بہت نیک خواہشات۔ السلام علیکم۔ مہا ٹیٹ امتحان کی تیاری کے اس خاص سیشن میں سب کو خوش آمدید۔ آج ہم جغرافیہ کا ایک بہت ہی دلچسپ اور عملی طریقہ سیکھنے والے ہیں جسے کہتے ہیں فیلڈ وزٹ یا ملاقاتی سیر۔ اور ہاں، سیشن شروع کرنے سے پہلے آپ سب کے لیے ہمارے ایڈمن ارشاد وانواڑ صاحب کی طرف سے ایک خاص پیغام۔ وہ تمام امیدواروں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور امتحان میں آپ کی کامیابی کے لیے دعا گو ہیں۔ ٹھیک ہے، تو چلیں دیکھتے ہیں آج ہم کیا سیکھیں گے۔ آج ہمارا پورا فوکس رہے گا ملاقاتی سیر یعنی فیلڈ وزٹ میتھڈ پر، اور خاص طور پر اس کے پہلے حصے پر یعنی تیاری اور سوال نامہ کیسے بنانا ہے۔ اور ایک ضروری بات، اس پورے ٹاپک کے اہم نوٹس کی PDF اور پریکٹس کے لیے ایک کوئز کا لنک دونوں نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہیں۔ تو آج کا ہمارا روڈ میپ کچھ اس طرح کا ہے۔ ہم تیاری سے بات شروع کریں گے، پھر دیکھیں گے کہ کون سے سوالات ضروری ہیں، اور آخر میں دورے کے بعد کیا کرنا ہے اس پر بات کریں گے۔ چلیں شروع کرتے ہیں۔ کسی بھی فیلڈ وزٹ کی کامیابی کا سارا دار و مدار اس کی تیاری پر ہوتا ہے۔ کہتے ہیں نا، اچھی تیاری آدھی جیت ہوتی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا کیا کرنا ہوتا ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ یہ فیلڈ وزٹ یا ملاقاتی سیر آخر ہے کیا؟ بہت آسان الفاظ میں، یہ پڑھائی کا وہ طریقہ ہے جس میں ہم خود کسی جگہ پہ جا کر وہاں کے بارے میں، وہاں کے ماحول اور لوگوں کے بارے میں براہ راست یعنی فرسٹ ہینڈ انفارمیشن حاصل کرتے ہیں۔ تیاری کے آپ سمجھ لیں 3 بڑے سٹیپس ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ کو جگہ منتخب کرنی ہے، جیسے ہم نے مثال کے طور پر انتخابی دفتر کو چنا ہے۔ پھر وہاں جانے کے لیے جو بھی ضروری اجازتیں ہیں وہ لینی ہیں، اور سب سے اہم کام ایک زبردست سوال نامہ یعنی کویسچنئر تیار کرنا ہے۔ اب آتے ہیں فیلڈ وزٹ کی جان پر یعنی سوال نامے پر، کیونکہ آپ جو سوال پوچھیں گے وہی معلومات آپ کو ملیں گی۔ ایک بہترین سوال نامہ ہی آپ کے پورے وزٹ کا مرکز ہوتا ہے۔ یہ ایک ایسا ٹول ہے جو اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ آپ کوئی بھی ضروری بات پوچھنا بھول نہ جائیں۔ ہر سوال کا ایک خاص مقصد ہوتا ہے۔ چلیں ایک چھوٹا سا سوال آپ سب کے لیے۔ سورس مٹیریل کو دھیان میں رکھتے ہوئے بتائیں کہ انتخابی دفتر کا سب سے بڑا، سب سے اعلیٰ عہدہ کون سا ہوتا ہے؟ جلدی سے اپنا جواب نیچے کامنٹ باکس میں لکھیں۔ دیکھتے ہیں کون سب سے پہلے صحیح جواب دیتا ہے۔ اب دیکھیں، سورس میں تقریباً 27 سوالات دیے گئے ہیں جو یاد کرنا تھوڑا مشکل ہو سکتا ہے۔ تو ہم نے آپ کی آسانی کے لیے ان سوالوں کو 4 بڑے گروپس میں تقسیم کر دیا ہے۔ دفتر کا مقصد کیا ہے، وہاں کون لوگ کام کرتے ہیں، الیکشن کا پورا پروسیس کیسے چلتا ہے، اور اس کے قانون کیا ہیں۔ اس طرح یاد رکھنا بہت آسان ہو جائے گا۔ بہت خوب، آپ نے دورہ مکمل کر لیا، معلومات بھی اکٹھی کر لیں، لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔
अब आता है सबसे आखिरी लेकिन बहुत ही अहम मरहला, रुदाद नवीसी। विजिट के बाद आपने जो भी मालूमात इकट्ठी किए हैं, चाहे वो जवाब हों, नक्शे हों या कोई तस्वीर, उन सबको एक साथ मिलाकर एक रिपोर्ट तैयार की जाती है। इसी अमल को हम उर्दू में रुदाद नवीसी या इंग्लिश में रिपोर्ट राइटिंग कहते हैं। तो याद रखें, फील्ड विजिट का आखिरी और सबसे ज़रूरी काम एक तफसीली रिपोर्ट लिखना है। और ये रिपोर्ट कैसे लिखनी है, इस पर हम तफसील से बात करेंगे, लेकिन इस सीरीज़ के दूसरे हिस्से में। चलें, इससे पहले कि हम आज के सेशन ख़त्म करें, जल्दी से एक नज़र डाल लेते हैं इन अहम बातों पर जो हमने आज सीखें, ताकि सब कुछ जहन में ताज़ा हो जाए। ये 4 अल्फाज आज के टॉपिक की बुनियाद हैं। फील्ड विजिट यानी मुलाकाती सैर, इलेक्शन ऑफिस यानी इंतखाबी दफ्तर, क्वेश्चनेयर यानी सवालनामा और रिपोर्ट राइटिंग यानी रुदाद नवीसी। इनको अच्छी तरह से जहन नशीन कर लें। और जाते जाते एक सवाल आपके लिए, इंतखाबी दफ्तर के अलावा और कौन सा ऐसा सरकारी दफ्तर हो सकता है जिसका फील्ड विजिट करना दिलचस्प और मालूमाती हो? अपने आइडियाज़ नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। इससे सबको नए ख्यालात मिलेंगे। अगले सेशन तक के लिए अल्लाह हाफिज़।